बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका होगा। सबसे पहले तो आप सबको, आप तमाम देखने वालों को गुज़श्ता ईद मुबारक। और उम्मीद करते हैं ईद के तीनों दिन आप लोगों के बहुत अच्छे गुजरे होंगे। हम भी आप लोगों के साथ थे, स्पेशल ट्रांसमिशन थी आप लोगों के लिए, ताकि हम चाहते थे आपके जो हमारे नाज़रीन घर बैठे हैं वो बोरियत महसूस ना करें और हमारे डिफरेंट प्रोग्राम्स देख के उनके फेस पे मुस्कुराहट आ जाए। तो आज भी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज भी हम महसूस कर सकते हैं, फील कर सकते हैं कि आज भी ईद ही है। यकीनन ईद के चौथे दिन में हम दाखिल हो चुके हैं और ये एक ऐसी खुशी का मौका है, ऐसा त्यौहार है जो कि अगर आप चाहें तो ये पूरा साल चल सकता है। हर दिन ईद का दिन हो सकता है। ईद का दिन क्या है? खुशियाँ बांटने का, खुशियाँ बिखेरने का नाम है। तो आप चाहें तो हर दिन आप खुश रह सकते हैं, दूसरों को खुश रख सकते हैं। तो आप उस दिन को ईद की तरह मना सकते हैं। जनाब जल्दी से मेहमानों की जाने बढ़ती हूँ, उसका तारुफ करवाती हूँ। हमारे जो आज के मेहमान हैं, ईद का चूँकि मैं अगर कहूँ तो मौका ही है, फील करें, इंजॉय करें, खुशियाँ बांटें। तो हमारी आज की पहली मेहमान, उनसे हम जानेंगे। वैसे तो वो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, बड़े मैं कहूँ तो सीरियस शोबे से वाबस्ता हैं। लोगों की तकलीफ़ को महसूस करना, फिर सलूशन देना, उनको एक खुशगवार ज़िंदगी की तरफ लेकर जाना, ये भी एक बहुत बड़ा फ़न है। तो ईद के हवाले से अपनी उनकी क्या रूटीन रही, ईद के तीनों दिन क्या किया। अच्छा, जैसे ईद के तीनों दिन कंप्लीट होते हैं, हम चौथे या पाँचवें दिन में जाते हैं तो ऑफिस की टेंशन लग जाती है। अच्छा, अब ये रूटीन, ये छुट्टियाँ ख़त्म करके ऑफिस जाना पड़ेगा, तो इनके माइंड में क्या चल रहा है? क्या आगे वर्किंग डेज़ में क्या प्लान कर रखा है, या ईद के हवाले से इन्होंने क्या क्या एक्टिविटीज़ की, क्या किस तरह से ईद गुजारी है, इनसे जानेंगे। रोमा शायद हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम रोमा। वालेकुम अस्सलाम। मैं बिल्कुल ठीक, अल्लाह का मुबारक। शुक्र। थैंक यू सो मच, आपको भी ईद खैर मुबारक। मुबारक। थैंक यू सो मच, ज्वाइन किया आपने। नाज़रीन, अगले हमारे जो मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, अगर मैं कहूँ हमारी ही फील्ड से हैं और बड़ा अच्छा भी लगता है, और मैं कहूँ तो एक दुखती रग पे हाथ भी होता है कि हर इंसान घर में रेस्ट कर रहा होता है और हम जो है आप लोगों की खिदमत में पेश होते हैं। हमारे डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, राइटर्स, कैमरामैन, पूरी टीम जो है वो अपने काम में मसरूफ़ होती है ईद वाले दिन भी। तो हमारे ये मेहमान आपको ऑन स्क्रीन कम ही नज़र आते हैं, लेकिन जो आपको स्क्रीन पे एंकर्स, गेस्ट, जो इतनी चार्मिंग चीज़ें नज़र आ रही होती हैं, इतने अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स नज़र आ रहे होते हैं, उनके पीछे इन्हीं का हाथ है। तो इनसे हम जानेंगे कि क्या महसूस होता है ईद वाले दिन भी काम करना, फिर अपनी 100% ये कोशिश होना कि जो स्क्रीन पे जा रहा है ईद वाले दिन वो परफेक्ट हो, और जो नाज़रीन देख रहे हैं वो खुश हों तमाम चीज़ों को देख के, जो भी डिस्कशन, जो भी मेहमान, जो भी हलचल उस पर टीवी के ऊपर चल रही होती है। तो इनसे हम जानेंगे। आप राइटर भी हैं, प्रोड्यूसर भी हैं जी। जमशेद सुल्तान साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम जमशेद साहब। वालेकुम सलाम। गुज़श्ता ईद मुबारक। आपको भी ईद मुबारक। क्या मुबारक, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। सही कहा ना मैंने, दुखती रख भी है, उस पे हाथ धरने वाली बात भी है जी एग्जैक्टली वो एक्चुअली हमें ज़िम्मेदारी हमारे पे ज़रा ज़्यादा होती है, क्योंकि हमने लोगों को तफरीह भी देनी होती है और ज़िम्मेदारी के साथ खबरें भी देनी होती हैं और करंट अफेयर के शोज़ भी होते हैं और सारा तो सब कुछ चल रहा होता है। सब कुछ चल रहा होता है। अच्छा, वैसे कहते हैं लेडीज़ फर्स्ट हम करते हैं, लेकिन आज हम जमशेद साहब से शुरू कर लेते हैं। ईद के तीनों दिन क्या किया? वही नाजरीन के लिए स्क्रीन पे तवज्जो रही, या फिर अपने ऊपर भी कोई ध्यान दिया, कोई अपनी खुशियों के लिए अपनी ईद को भी ज़रा उस तरह से मनाया? थैंक यू जी, आपका हमें ये अपने टेलीविज़न पे मौका देने के लिए कि कुछ अपनी हम जो एक्टिविटीज़ हैं उनको आपके साथ शेयर करें। बहुत ज़रूरी तो है। देखिए, आप लोगों को दिखा रहे होते हैं और हम लोगों को ये भी बताना चाहते हैं कि आप एक्चुअली में आपकी रूटीन क्या होती है। जी एग्जैक्टली। तो ईद से पहले हम ईद की रिकॉर्डिंग्स कर लेते हैं एज़ यूजुअल। अपने जो ईद के शोज़ होते हैं उनको हम रिकॉर्ड कर लेते हैं अपने नाजरीन की तफरीह के लिए। तो उस पे हमारा जो रूटीन है वो ज़रा हेक्टिक होती है ईद से पहले। तो हमारी कोशिश ये होती है कि एज़ यूजुअल हम जो है वो उन प्रोग्राम्स को रिकॉर्ड करके अवाम की तफरीह के लिए उसके लिए तैयार करके रखें। फिर ईद के दिन स्पेशल हमें ईद की नमाज़ पढ़ने के साथ साथ और दूसरी जो खुशियाँ हैं वो बांटने के साथ हमें ये जिम्मेदारी होती है कि जो हमने कंटेंट तैयार किया है क्या आया वो प्रेजेंटेशन के ज़रिए अवाम तक पहुंच रहा है कि नहीं, क्योंकि हमें फिर अपने गेस्ट की कॉल्स आना शुरू हो जाती हैं कि जी हमारा प्रोग्राम अभी ऑन एयर हुआ है कि नहीं, लाइव का लिंक भेज दें। अच्छा, ऑन एयर हो गया, लाइव चला गया, अच्छा बाद में लिंक भेज दें।
एग्जैक्टली तो वो भी हमें एक फ़िक्र होती है ईद के दिन के हमारा जो हमने जो प्रोग्राम्स तैयार किए हैं क्या वो ठीक टाइम पे चल रहे हैं, ऑडियो वीडियो ठीक तरीके से पब्लिक तक पहुंच रही है, और ख़ासकर उन नाजरीन तक जो कि हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने और हमें तफरीह का मौका जो है वो उन्होंने जो फराहम करने के लिए हमारा कंटेंट का हिस्सा बने। यानी कि वो बाद में सारा प्रेशर जो है वो प्रोड्यूसर पे आ जाता है। एग्जैक्टली प्रोड्यूसर तो ऑन एयर नहीं होगा, टाइम वो मुकम्मल नहीं होगा तब तक टेंशन प्रोड्यूसर, क्योंकि प्रोड्यूसर के ऊपर तो हमेशा से जिम्मेदारी जो जैसे कि हमारे जो स्टेट टेलीविजन का ये खासा है कि सच जिम्मेदारी के साथ, तो आज हम सच पे हैं और जिम्मेदारी के साथ वो भी जिम्मेदारी के साथ एग्जैक्टली तो फिर हमें ये भी फिक्र होती है उनके लिए, क्योंकि हमारे ऊपर थोड़ी सी ये जिम्मेदारी होती है कि हम जो कंटेंट अपना बनाते हैं वो जिम्मेदारी के साथ, और उसमें कोई ऐसी चीज़ ना जाए कि जो हमारे लिए बायस से मुसरत हो, लेकिन वो हाँ जी लेकिन हमारे लिए कोई किसी शर्मिंदगी का बायस ना हो और पब्लिक के लिए एक एंटरटेनमेंट हो। तो हमेशा से क्योंकि पाकिस्तान टेलीविज़न का ये खासा रहा है कि वो नाजरीन को अच्छे तफरीहाती जो प्रोग्राम है वो फराहम करता रहा है और फराहम कर रहा है, तो ये हमारे पे एक जिम्मेदारी होती है। बाकी इसके साथ साथ ईद का जो पहला दिन होता है वो तो आपको पता है एज़ यूजुअल नमाज पढ़ने के साथ हम फिर अपने दोस्तों को मिलते हैं, फैमिलीज आती हैं, रिलेटिव्स आते हैं, बहन भाइयों के आना जाना होता है। एग्जैक्टली और फिर सबसे अहम बात यह है कि जैसा कि हज़रत अली का कौल है कि मोमिन का हर दिन जो है वो ईद होता है, तो हमें क्योंकि ये ईद तो इसलिए ईद उल फितर जो है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है कि 30 रोज़ों के बाद या 29 रोज़ों के बाद जब आप ईद मना रहे होते हैं तो अल्लाह ताला ने आपके लिए एक तोहफ़ा रखा है, उसमें आप नए नए लिबास पहनते हैं, अपने जो बहन भाई हैं, जो अनप्रिविलेज्ड लोग हैं, उनके साथ आप मिल के उनको अपनी खुशियों में शामिल करते हैं, बच्चों को अपनी खुशियों में शामिल करते हैं। जी एग्जैक्टली सबको खुशियों में शामिल करना, उनकी खुशियों में शरीक होना। जी तो फिर वो उसके साथ हम अपने वालिदैन को जो इस दुनिया से चले गए होते हैं उनको हम बड़ा मिस करते हैं, और हम कब्रिस्तान जाते हैं और उनको हम ख़ास तौर पे उनके लिए फातिहा करते हैं। ये एक ऐसा वो होता है कि हमें उनकी कमी महसूस होती है ईद पे, तो वो ये सारी चीज़ें फिर हमारा जो है वो ख़ास तौर पे हमारी रूटीन का हिस्सा होता है ईद वाले दिन। ईद के अगले दिन फिर हमारा घूमना फिरना होता है, अपने किसी के घर चले जाते हैं मिलने के लिए, इनविटेशन पे जी एग्जैक्टली दावतें चल रही होती है, तो इस तरह हमारी जो है वो ईद गुजरती है। रोमा से पूछते हैं कि ये ईद वाले दिन, रोमा आप मुझे बताएं, अब जमशेद साहब ने तो बड़े अच्छे से बताया, एक तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी ये तो बाकी प्रोड्यूसर्स पे होती है कि प्रोग्राम हो रहा है, जब तक ऑन एयर नहीं होगा, उसके बाद जब लिंक गेस्ट तक पहुंच नहीं जाएगा और वो देने के बाद फिर अगली टेंशन शुरू हो जाती है अगले प्रोग्राम की, अगले जो भी सेगमेंट्स है, तो ये तो वाकई एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी का काम है। लेकिन आप पे भी एक जिम्मेदारी आयद होती है लोगों की हेल्थ के हवाले से। अब ऐसी बीमारी में मुब्तला है जिसका इलाज बर वक्त ना किया जाए तो उनकी पूरी ज़िंदगी तबाह हो सकती है, लेकिन उनके साथ साथ आपकी भी अपनी एक लाइफ है, खुशियाँ हैं, फैमिली है, साथ स्पेंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ईद के तीनों दिन आपकी क्या मसरूफियत रही? फैमिली के साथ साथ अपने पेशेंट याद आते थे कि हाय मैं तो ईद मना रही हूँ, मेरे पेशेंट किस हाल में होंगे, क्या मसरूफियत थी बताइए? देखिए महविश, ये जैसे आपने कहा ना कि वैसे तो हर प्रोफेशन की अपनी जिम्मेदारी होती है, इस तरह जैसे हमारे जमशेद साहब की, क्या हमारे कैमरामैन पूरी टीम की, और इसमें फिर हम ये नहीं देख सकते कि आज ईद का पहला दिन है, आज हम हम अपने जो हमारी जिम्मेदारियां हैं हम उनसे कभी भी नहीं हट सकते। तो वो होता ऐसे है कि जब कोई ऐसी कॉल आ जाती है जिसमें अर्जेंटली किसी को, फॉर एग्जांपल अगर कोई डिप्रेशन का पेशेंट है, अब ईद उनके लिए इट डजंट रियली मैटर, ठीक है, उनको इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता कि ईद है, क्योंकि डिप्रेशन एक ऐसी बीमारी है जिसमें आप इतने होपलेस हुए होते हैं कि आपको कोई खुशी, इतनी खुशी लगती नहीं है, तो वो चाहे ईद हो या नॉर्मल डे या कोई भी त्यौहार कोई है। तो ऐसे लोगों के लिए मेरी कोशिश होती है कि आई स्टे अवेलेबल फॉर देम, चाहे वो कोई भी लम्हा क्यों ना हो, चाहे गेस्ट आए हो, चाहे कुछ भी हो, मेरी कोशिश होती है कि मैं उनके लिए अवेलेबल रहूं। क्या बात। इसके अलावा जैसे जमशेद साहब ने कहा कि ईद है तो खुशियों का त्यौहार, लेकिन इस बार की जो ईद थी ये जिस तरह से हमें मनानी चाहिए या जो खुशी हम फील करनी चाहिए थी वैसे हुआ नहीं। कहीं ना कहीं वाकई ये बात आपकी सही है कि वो हलचल, वो एक्साइटमेंट नजर नहीं आई जैसे कि होती थी। बिल्कुल। अब उसका एक जो मेन रीज़न है वो आप सबके सामने है, जो हमारे मुसलमान बहन भाई सफ़र कर रहे हैं फ़लस्तीन में, बिल्कुल, और उनको देख के तो बिल्कुल कोई खुशी लगती नहीं है, ठीक है, कोई इवन स्माइल करने को भी कभी कभी मैं भी दिल नहीं करता है कि वो किस हालत में, और हम यहाँ पे बैठ के ईद के कपड़े बनवाए, ये किस तरह के मुसलमान हैं हम। इनफैक्ट मैं आपको एक किस्म की मुनाफकत सी है।
کہ ہم ان کے ساتھ ہونے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں. آف یو ہیگ نا ایسا ہی فیل ہوتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں ہم. دس از ہپوکریسی. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں. مجھے نا کچھ دن پہلے میرے ایک ٹیسٹ تھا اور میں تہجد میں, اب رمضان میں آپ کو پتہ ہے ہر کوئی تہجد کے لیے ماشاء اللہ زیادہ سے زیادہ کوشش ہوتا ہے کہ ہم نیکیاں کمائیں اور اللہ کے قریب ہوں. تو تہجد میں دعا کر رہی تھی اس ایک ٹیسٹ کے لیے, دنیاوی کام کے لیے. تو جب میں نے ہاتھ اٹھائے نا اور میں نے کہا کہ اللہ وہ جو میں نے ٹیسٹ دیا ہے اس میں مجھے کامیاب کرنا, تو مجھے نا بہت امبیرسمنٹ فیل ہوئی کہ میں یہ کس چیز کے لیے دعا کر رہی ہوں. ایک ایسا دنیاوی مقصد, اور ہمارے جو وہ فلسطین میں بہن بھائی ہیں جو بچے مر رہے ہیں, جن کو اتنا ظلم وہاں پہ ہو رہا ہے, ان کے لیے مجھے دعا کرنی چاہیے. تو میں اپنے لیے کوئی دعا ہی نہیں نکلتی. اس حد تک بندہ ایک ایموشنل اور اس لیول پہ جا کے اگر سوچے نا کہ یہ خوشیاں اتنی, اس لیے میں کہہ رہی ہوں اپنے آپ کو ذرا ان کی جگہ پہ رکھ کے تو کیسا ہے. لاسٹ ایئر بہت ڈفرینٹ تھا, بہت اچھی عید تھی. اب اچھا ہونے سے یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی ایسا ڈیزاسٹر, کوئی نہ کوئی ایسی ہیپننگ سامنے آ رہی ہوتی ہے. اس سے پہلے کووڈ کا تھا تو ذرا اس میں ایشو ہمارے ساتھ. یہ چیزیں تو ساتھ ساتھ ہیں لائف کے, لیکن یہ جو ایک میجر ایونٹ ہے اس میں ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں کہ جو عیدی ملی بچوں کو, میں ان کا اسپرٹ دیکھ کے حیران تھی کہ میرے جو نیسز نیفیوز ہیں چھوٹے چھوٹے, وہ اپنی عیدی اپنے پیرنٹس کو دے رہے ہیں کہ یہ ہم نے وہاں پہ اس این جی او کو دینی ہے تاکہ یہ ان بچوں کو فلسطین میں جا سکے. دیکھیں وہ ایک ان کا جو اسپرٹ تھا, اینڈ آئی واز سو ہیپی ٹو سی دیٹ کہ کس طرح اللہ نے ان کے دل میں یہ اسپرٹ پیدا کیا, اور کس طرح ان کے پیرنٹس ان کو یہ چیز سکھاتے ہیں کہ کس طرح آپ نے دوسروں کا خیال رکھنا ہے. اور یہ بچوں سے ایک سبق, ایک لیسن جا رہا ہے بڑوں تک کہ آپ اپنے اخراجات خرچے تھوڑے کم کریں خدا رہا, جو کہ ہم 10-20 ہزار کا جوڑا ایک دن پہننے کے لیے خرید لیتے ہیں. عیدی کا آپ نے ذکر کیا, جمشید صاحب آپ کی طرف آتی ہے, عیدی کا انہوں نے ذکر کیا. اس عید پہ بلکہ اوور آل اگر میں بات کروں تو آپ عیدی دینے والوں میں تو شامل ہیں ہی ہیں, کیا عیدی ملتی بھی ہے؟ یہ اچھا سوال ہے آپ کا. ایکچولی مجھے اس سے بڑی ایک بات یاد آ رہی تھی اپنے بچپن کی, کہ ہمیں وہ 5 روپے کا نوٹ آج بھی یاد ہے کہ جو 10 روپے ملتے تھے تو ہمارے لیے بڑی عید ہوتی تھی کہ یہ 10 روپے کا نوٹ جو ہے وہ ہمیں بڑی چیز ہوتی تھی 10 روپے کا. تو ہمیں 4 آنے کی 8 آنے کی اس طرح سے چیز ملتی تھی کافی ساری. تو اس میں کیونکہ وہ مجھے نوٹ کے کلرز بھی یاد ہیں کہ ہلکا سا گرین سا کلر تھا, 10 روپے میں نے بھی دیکھا ہوا ہے. تو وہ ہمیں بڑی خوشی ہوتی تھی کہ جی یہ ہے. تو امی سے ابو سے اس طرح ہمیں عید ملا کرتی تھی اور پھر بڑا. لیکن مجھے وہ دن یاد ہے کیونکہ 2021 میں میری مدر کا کووڈ سے ان کا انتقال ہو گیا, تو وہ دن میں کبھی بھول نہیں سکتا. تو میری مدر اس وقت تک مجھے عیدی دیتی رہیں جب تک وہ زندہ رہیں. تو آلدو کہ میرا ایک بیٹا بھی ہے ماشاءاللہ سارا, اور میری مسز کو بھی عیدی دیتی تھی, مجھے بھی, اور گھر کے سب بچوں کو, یعنی جو اپنے جی بیٹوں کو. تو وہ ہاں جی, تو وہ ایک تو عیدی ملتی تھی, اور دوسرا میری مدر کا یہ خاصا رہا کہ جب تک وہ زندہ رہیں تو ہمارے جتنے بھی جو نیبرز میں بچے تھے سب ہمارے گھر آیا کرتے تھے, اور سب کے بچوں کو وہ عیدی دیا کرتی تھی. اور میں جی, تو میں امی کو کہتا تھا کہ امی آپ یہ کیا سارے بچوں کو مطلب, تو امی کہتی تھی نہیں بیٹا یہ بچے بڑے جو ہے اللہ تعالیٰ کی خاص ایک مخلوق ہیں, اور ان بچوں کا بڑا دل جو ہے وہ معصوم ہوتا ہے یہ, تو آپ ان کو عیدی دیا کریں. تو ابھی ہم نے اس دفعہ یہ پلان بنایا تھا, اور ہم نے پھر یہی کیا, میں نے اور میری مسز نے, کہ میری مسز نے کہا کہ جی اس دفعہ جتنے بھی نیبرز کے بچے ہوں گے ہم سب کو بلا کے عیدی دیں گے, اور اپنی امی کی جو رسم ہے اس کو ہم وہ جاری و ساری رکھیں گے, کیونکہ وہ ایک خوشی ہوتی ہے. دیکھیں پیسوں کا تو میں زندگی کو ایک بس کی طرح سمجھتا ہوں کہ جس میں مسافر اترتے جاتے ہیں اور نئے مسافر بس میں چڑھتے رہتے ہیں. تو زندگی کی مثال ایک ایسی ہی مسافر کی بس کی طرح ہے کہ وہ آپ کو جی, تو آپ خوشیاں بانٹتے ہوئے چلے جائیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں آپ کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہیں, اور پھر یہ آپ کے لیے ایک پیغام ہوتا ہے آنے والوں کے لیے, کیونکہ آپ نے جو لوگ دنیا سے چلے گئے ہیں وہ اس بات کا پیغام ہے کہ وہ پیسے ساتھ لے کے نہیں گئے, لیکن وہ جو کچھ آج نیک عمل کر کے گئے ہیں آج ہم ان کو بیان بھی کر رہے ہیں, اور آج ہم خوشی بھی پھیلا رہے ہیں. تو یہ ایک مسرت ملتی ہے آپ کو, آپ کسی کے اوپر اگر خرچ کرتے ہیں اور کسی کی اللہ کی راہ میں بھی خرچ کرتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عید پہ آپ کپڑے جو ہے نئے کپڑے ضرور پہنیں, بہت مہنگے کپڑے نہ پہنیں, آپ بہت مہنگے کپڑے نہ ہوں, اور تاکہ آپ کے جو ارد گرد کے لوگ ہیں جو غریب ہیں, جو مسکین ہیں, جو نادار طبقہ ہے, وہ آپ کے ساتھ مل کے آپ کی خوشیوں کو انجوائے کر سکے.
اور آپ ان کو ان کے اپنے ساتھ ان کو ملائیں, ان کے سینٹیمنٹس ہوتے ہیں ان کا خیال رکھیں, کیونکہ سم ٹائم آپ جب جیسے آپ کے گھر میں کوئی میڈ کام کر رہی ہیں, کوئی کام والی ہیں یا جو کچھ اس طرح, آپ ان کو رسپیکٹ دیں, ان سے آنر سے بات کریں, آپ ان کو ہرگز یہ احساس نہ ہونے دیں کہ وہ آپ سے ذرا کم ہے اس میں, کہ تو وہ یہ ملازم ہیں اور آپ مالک ہیں. ایگزیکٹلی تو یہ پھر آپ کو ایک اچھا میسج بھی جائے گا اور اللہ تعالیٰ بھی یہ خوش بڑی ہوں گے. خوبصورت آپ نے بات کی. یقیناً ناظرین جیسے آغاز میں جمشید صاحب نے کہا تھا کہ ہر دن عید کا دن ہے, تو وہ تبھی ہے جب آپ محسوس کریں, جب آپ سب کو برابر لے کے چلیں, سب کو اپنی خوشیوں میں شریک کریں, تو ہر دن عید کا دن ہو سکتا ہے. بریک لینی ہے, بریک کے بعد اپنے مہمانوں سے یہ خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج عید کا چوتھا دن آپ کہہ سکتے ہیں. نارملی تو ہم عید کے 3 دن مناتے ہیں, لیکن ہر دن عید کا دن ہو سکتا ہے. اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں, دوسروں کو اپنی خوشیوں میں شامل کریں, اگر کوئی پریشان ہے تو اس کی پریشانی حل کرنے کی کوشش کریں. دیکھیے کہتے ہیں کہ آپ کی چھوٹی سی مسکراہٹ بھی صدقہ جاری ہے. تو آپ دیکھیے اگر کوئی انسان پریشان ہے آپ کے ارد گرد, آپ کا کولیگ, آپ کا فرینڈ, آپ کی فیملی میں, تو اسے خوش کرنے کی, اس کی وہ پریشانی دور کرنے کی کوشش کریں, تو آپ دیکھیے گا آپ نا وہ خوشی خود بھی محسوس کریں گے. ایکچولی میں جب آپ کی روح کو تسکین پہنچے, آپ کی روح سکون میں آ جائے, وہی خوشی ہے. اور عید بھی اسی کا نام ہے. تو ہم مہمان ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بھی ہم جان رہے ہیں کہ عید انہوں نے کیسے سیلیبریٹ کی, اب آگے ان کی کیا مصروفیت ہے, اسی پہ بات ہو رہی ہے. روما, آپ مجھے بتائیں, عیدی ملی آپ کو؟ بالکل دی تو ہوگی. دی بھی اور اب یہ نہیں کہنا میں دینے والوں میں شامل نہیں. نہیں, میں دونوں میں شامل ہوں. اچھا, لیتے بھی ہیں اور دیتے بھی ہیں. لینا اس طرح سے کہ اچھا کیا ایکسائٹمنٹ, وہ کیا فیلنگ ہوتی ہے جب آپ کو, ایک تو آپ نے عیدی دینی ہی دینی ہے, آپ دینے والوں میں شامل ہیں, لیکن ایک کہ آپ کو عیدی مل بھی رہی ہو, تو وہ کیا فیل ہوتا ہے؟ بہت, ایک تو ریفریشنگ فیل ہوتا ہے, اور ابھی اپنا آپ چھوٹا ہی لگتا ہے. ہائے ہائے کہ میں تو ابھی بچی ہوں. اور آئی تھنک یہ جو جذبہ رہتا ہے وہ تب تک ہے جب تک آپ کے پیرنٹس ہیں. میرے جو ان لاس ہیں وہ بھی مجھے عیدی دیتے ہیں, اور میرے اپنے پیرنٹس بھی, اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تک مجھے اپنی مدر اور فادر کی طرف سے عید سے پہلے مجھے ایک باسکٹ میں. اچھا یہ بڑا جو ماں باپ کی طرف سے آپ کو وہ ایک آتا ہے نا پریزنٹ, ایک وہ باسکٹ تیار کر کے اس میں آپ کے کپڑے, چوڑیاں, مہندی اور کچھ کیش بھی ہوتا ہے. اس کا اپنا ہی چارم ہوتا ہے, اس کا بہت مزہ آتا ہے. تو وہ والی عیدی بالکل ابھی تک برقرار ہے, وہ آتی ہے. اور پھر عید میں کیونکہ اپنے ان-لاس کے ساتھ ہوتی ہوں, تو وہاں سے بھی جو میرے پیرنٹس ہیں وہ, ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ ڈبل اور پھر دینے کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. جو آئے ہوتے ہیں نا وہ پھر نکل گئے, اس کو بانٹ دیا, اس کو بانٹ دیا. اچھی بات ہے نا, نو پروفٹ نو لاس, یہ والا کام ہو جاتا ہے. اور بس اس کے بعد پھر وہی کہ کوکنگ کرتی ہیں شوق سے؟ کرنی اس طرح پڑتی ہے کہ کیونکہ میڈس کو تو چھٹی دے دی ہوتی ہے کہ وہ بھی کرنی پڑتی ہے, ورنہ شوق نہیں ہے. نہیں, اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کوکنگ کو میں ایسے لیتی ہوں کہ مجھے نا کوکنگ میں بہت مزہ آتا ہے, مجھے تھیراپیوٹیکل لگتی ہے کوکنگ. وہ اس طرح سے کہ جب میں ذرا اسٹریس میں ہوتی ہوں نا, تو میں کچن میں جاتی ہوں, میں کچھ بیک کرنا اسٹارٹ کر دیتی ہوں. جیسے ریسنٹلی میں آپ کو ایک واقعہ بتاؤں, کچھ دن پہلے عید سے نا آئی تھنک 2-3 دن پہلے کی بات ہے, تو کافی بزی دن گزرا ایٹ ورک, اور او پی ڈی میں بھی مطلب فل اسکیجول فل تھا, فلی بکڈ. تو واپس آئی ہوں جب میں, تو میرے ہسبینڈ مجھے مطلب پوچھتے ہیں کہ آر یو اوکے, کیا اتنا اسٹریسفل دن تھا؟ تو میں نے کہا ہاں اسٹریسفل تو تھا, لیکن اس کے بعد سیکنڈ تھنگ دیٹ آئی ڈو از کہ میں کچن میں جاتی ہوں, میں ایک بڑا مزے کا چاکلیٹ کیک بیک کرتی ہوں, اور میری ساری اسٹریس ختم ہو جاتی ہے. اینڈ آئی بینگ ویری آنیسٹ کہ مجھے جب بھی کوئی اسٹریس ہوتی ہے نا, مجھے کوکنگ میں کچن کا رخ ہو جاتا ہے. ہاں, مجھے مزہ آتا ہے نئی چیزیں ٹرائی کرنے میں, بنانے میں, کھلانے میں. میجورٹی خواتین ایسی کرتی ہیں جب وہ اسٹریس میں ہوتی ہے تو وہ کچن کا رخ کرتی ہیں. نہیں, آئی تھنک ہر ایک کا نا اپنا برتن توڑنے کے لیے نہیں, کچھ پکانے کے لیے, ہر ایک کا میرا خیال ہے اپنا طریقہ ہوتا ہے اسٹریس سے کوپ کرنے کا, اور میرا ایک یہ ہے. جمشید صاحب سے پوچھیں, یہ مردوں کا کیا طریقہ ہوتا ہے؟ مجھے لگتا ہے عید والے دن کچھ ان پہ اسٹریس بھی ہوتا ہے, عیدی دینی ہے بیگم کو, بچوں کو. نہیں, میرا تو یہ جو کوکنگ کا جو ایکسپیرینس ہے وہ اتنا برا ہے, کیونکہ میں جب ٹینشن میں ہوتا ہوں تو خاص کر اگر کبھی انڈا تلنا پڑ جائے, کچھ اس طرح کا فرائی کرنا پڑے, تو وہ تو سارا خراب ہو جاتا ہے ٹینشن میں. تو میں تو ان کی بات سے بالکل ہی, میں ذرا خوشی بھی محسوس کر رہا ہوں اور انجوائے بھی کر رہا ہوں کہ وہ کیسے ٹینشن میں چیزیں ٹھیک ہوتی ہیں. ہمارے سے ٹینشن میں چیزیں خراب ہونا شروع ہو جاتی ہیں.
کہ کچھ کا کچھ بننے لگ اسی جاتا میں ہے. پوچھا انہوں نے کہا کہ وہ جی اسٹریس میں ہوتی ہیں تو کچھ نہ کچھ پے کرنا شروع کر جی دیتی ہیں, exactly. لیکن مرد حضرات کیا کرتے ہیں؟ تو وہ پھر یہ سارا ہے کہ اس پہ کوکنگ کا تو اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے. آپ کو جب ٹینشن بلوانا ہوتی ہے چاہ تو رہی ہیں آپ وہ شو پہ تو نہیں نکالتے, شفٹ تو کر دی ہاں جب پروڈیوسر ڈسٹرب ہو؟ نہیں, وہ میرا جو سارا جو میری ہاں ٹینشن ہوتی ہے اور جو میرا سارا غصہ ہوتا ہے وہ ہاں شو کی ریکارڈنگ یا لائیو جانے سے پہلے ہوتا ہے. جب اوئے شو ہوئے ریکارڈ ہو جاتا ہے یا ہاں وہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں نارمل تو بالکل سموتھ ہو جاتا ہے, اور پھر فیملی کی طرح ہم بیٹھ جاتے ہیں, انجوائے بھی کرتے ہیں. ہاں لیکن اس سے پہلے جو میرا جو بلڈ پریشر ہے اور جو اوئے میرا ہوئے جو ٹینشن ہے بی پی وہ اپ اس کا ڈاؤن جو ہوتا ہے. لیول جو ہے وہ بس وہ نہ پوچھیں گے کیونکہ مجھے ایک ٹینشن اچھا ہوتی ہے خاص اچھا, کر. جب آپ اسٹریس میں ہوں, اچھا عید گزری ہے, ظاہر خرچہ بہت زیادہ ہوا ہوگا, تو کہیں نہ کہیں مائنڈ میں کوئی ٹینشن اسٹریس چل رہا ہو تو کیسے اس کو ختم کرتے ہیں, ریلیکس خود کو اچھا, کیسے مجھے کرتے پہلے بڑی ٹینشن ہوا کرتی تھی شادی کے شروع میں کہ اتنے سارے پیسے لگ گئے ہیں اور یہ بیگم نے اتنی شاپنگ کروا لی ہیں؟ ہے تو اچھا اب میں اب کیا اس پہ کروں؟ کیا کروں, یہ تو چلی جا رہی ہیں اور ہر ہاں چیز اس پہ کبھی یہ خریدنا ہے, کبھی یہ خریدنا ہے, کبھی یہ. ہوں اس وقت ٹینشن ہوتی تھی, لیکن اب میں بالکل یوز ٹو ہو گیا ہوں اور اب وہ جتنی بھی خریداری کر رہی ہوں تو میں چپ کر کے اس کو انجوائے کرتا ہوں. اس کو میں خیر ہے, کرنے دو, یہ خوش ہوں گی تو میں خوش رہوں گا. ایگزیکٹلی. تو اس لیے اب میں اس کا عادی ہو گیا ہوں ہاں اور مجھے مطلب وہ اب اتنی ٹینشن نہیں ہوتی جتنی سٹارٹ میں ہوتی تھی کہ بھئی کوئی نیا کام ہے. اب یوز ٹو تو ہو گئے. اب میں یوز ٹو ہو گیا ہوں کہ ہاں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, اور خیر مجھے اچھا فکر ہوتا ہے, اتنی نہیں ہوتی. پیسے کیونکہ میں کبھی جتنا بھی ہاں اسٹریس لوں, جتنی بھی ٹینشن میں جاؤں, انہوں نے تو شاپنگ کرنی جی, کرنی ہے. تو پیسے نہ بھی ہوں تو مجھے ٹینشن نہیں ہوتی ہاں الحمدللہ, کیونکہ مجھے پیسوں کی لالچ نہیں, ضرورت کی حد تک ہونی پیسے بھی ہونے چاہیے. اچھا, یہ مجھے لگتا ہے جمشید صاحب ہم سب کی نا سوچ یہاں تک ہونی چاہیے کہ ضرورت کی حد تک آپ کے ایگزیکٹلی پاس ہو, ایگزیکٹلی. لیکن ضرورت سے زیادہ جو ہم اکٹھے کرنا شروع جی کر دیتے ہیں, تو لالچ میں آ جی جاتے ہیں, یہ پھر آپ تو کو اس پہ اسٹریس ٹینشن دیتا ہوتی, ہے. اس پہ ٹینشن ہوتی ہے. تو وہ میری مسز کا جو اس میں ایک بڑا وہ سپورٹیو ہے تھوڑا سا میرے لیے, کہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ شیئر کیا جائے لوگوں کے ساتھ, جو مستحقین ہیں, جو نادار لوگ ہیں, ان کے ساتھ چیزوں کو شیئر کیا زبردست, جائے. کیا بات. تو وہ میں نے کئی دفعہ یہ دیکھا ہے کہ میں کہتا ہوں کہ دیکھو کوئی چیز کم ہو جائے گی تو وہ کہتی ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ اور دے گا, اور وہ اسی طرح ہوا ہے کہ ہم نے کوئی چیز دی ہے تو اللہ نے 10 گنا سے زیادہ اس کے لیے بے ہمیں دیا ہے, شک بے اور شک. اس پہ پھر میرا اور موٹیویٹ ہوتا ہوں رب میں کے کہ ساتھ کی گئی تجارت جو ہے نا وہ گھاٹے کا سودا نہیں ہے. ایگزیکٹلی ہاں ایگزیکٹلی. لیکن ٹینشن مجھے ہوتی ہے وہ خواتین کے ساتھ جب اچھا شاپنگ کرنے جانا پڑے تو وہ یہ ٹینشن ہوتی کہ ان کی چوائس جو ہے وہ ان کا پتہ نہیں پورا چلتا. مال جی جو ہے نا وہ ایگزیکٹلی. چھان ماریں گے اور تو ایک سوٹ کے جی پسند آئے. ایگزیکٹلی. تو پھر ہاں وہ پوچھتی بھی ہیں یہ تو بار پھر بار کہ ٹینشن جی والی بات ہے. یہ کلر کیسا ہے, یہ کلر کیسا ہے. میں نے کہا اگر آپ اچھا کو اگر پسند ہے کہہ تو دیا آپ کہ لے نہیں لیں. یہ اچھا نہیں لگ رہا, اچھا تو میں کہتا یہ ہوں تو میرا ٹھیک ہے, فیوریٹ کلر ہاں تو میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے جی, جو پسند ہے وہ لے لیں. وہ لے تو لیں. وہ کہتی ہیں جی میں تو آپ کو بتاتی ہوں کہ انہوں آپ نے کا یہ کلر آپ مشورہ کے بھی اوپر لینا, ٹھیک نہیں صلاح لگ رہا. مشورہ بھی کرنا ہوتا ہے. تو مجھے ٹینشن ہو جاتی ہے بس اس مرضی وقت میں سے خواتین اپنی کریں گی, پوچھیں گی ضرور کہ ایگزیکٹلی. یہ مجھے اچھا لگ رہا ہے نہیں لگ رہا, لیکن مرضی اپنی ہی جو اپنی لیکن اگر پسند وہ ہو. میں کہہ دوں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے پھر بھی ٹینشن ہو جاتی ہے, اور اگر میں کہوں کہ ٹھیک ہے تو پھر بھی ٹینشن ہو جاتی ہے پھر آپ کہ کو جی یہ ٹینشن کیا ہوتی بات ہے, ہوئی. ہاں بجٹ میں ٹینشن ہاں ہو جاتی ہے, تو اور اگر نہیں نہیں ٹھیک. کئی دفعہ ایسا ہوا, ابھی یہ عید کی ہم شاپنگ کے لیے ان کی جو وہ چپل ہے وہ خرید رہے تھے, تو کسی برانڈ پہ ہم گئے ہوئے تھے, تو وہ کہنے لگی یہ چپل کیسی ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے. دوسری پوچھی انہوں نے کہ یہ کیسی ہے. میں نے کہا جی یہ وہ بھی ٹھیک ہے. وہ بھی آگے, تیسری پوچھی کہ یہ کیسی ہے. میں وہ نے بھی کہا یہ بھی ٹھیک ہے. تو یہ اس کا ریٹ ذرا زیادہ ہے تو میں کیا کروں. میں نے کہا جی ٹھیک ہے دیکھ لو, اب لینی تو آپ کی مرضی. ہے تو مرضی ہے. تو نہیں آپ بتائیں نا, یہ تو بڑی کاسٹلی ہو جائے گی یہ وہ. تو میں کہتا ہوں کہ اچھا ٹھیک ہے یہ لے لیں. ہم خواتین نا تھوڑا سا یہاں پہ نا ایموشنل وہ کر دیتی, نہیں آپ بتائیں نا کیا کرنا ہے, آپ بتائیں, کیونکہ پتا تھا انکار کوئی نہیں کرنا انہوں نے, لیکن تھوڑا ذرا اپنے آپ کو اوپر رکھنے کے لیے. ایگزیکٹلی. تو پھر میں کہتا ہوں کہ دیکھیں اس جیسی کئی چپل جو ہے وہ ابھی ایک ایک دن نہیں پہننی ہے, تو وہ آپ پڑی دیکھ لیں, ہوئی ہے نا آپ کے پاس, دیکھ لیں. تو اچھا تھوڑا سا وہ بھی ٹچ دے دیا, تو پھر یاد وہ کروا دیا کہ آپ کے پاس وہ پہلے بھی تو اتنی پڑی ہوئی ہے نا. تو وہ ان کو یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ اس کے خرچے کے اوپر پھر بار بار یاد کروائیں گے کہ دیکھو میں نے وہ لے کے دی تھی, دیکھو میں نے وہ لے کے دی تھی. کیونکہ پھر میری یہ عادت تھوڑی سی وہ بری ہے کہ میں وہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ جی یہ جو ہے وہ دیکھو نا ابھی. یاد کرواتے. روما آپ کے ساتھ ایسی کبھی ہیپننگ ہوئی؟ میرے ہسبینڈ کو یاد ہی نہیں رہتا کہ میرے پاس کتنے جوڑے ہیں یا کتنے شوز دیکھ, لیکن دوسرے صاحب نے یاد مجھے بھی نہیں رہتا, لیکن یہ ہے کہ میں ویسے وہ اپنے ایک تکا لگا دیتا ہوں کہ ٹھیک ہے یہ, کیونکہ مجھے بھی یاد نہیں رہتا. اور وہ تکا صحیح لگ جاتا ہے, کیونکہ جو بھی تکا لگائیں خواتین کے پاس وہ چیز, وہ کلر, وہ شوز موجود ہوتا ہی ہوتا ہے, وہ کپڑے ہوتے ہی ہوتے ہیں, وہ تکا صحیح ہو جاتا ہے. تو وہ ان کا یہ ہے کہ انہیں نا مطلب اگر کچھ میں لینے بھی جاؤں تو ہر چیز کو انہیں پسند آئے گی اور کہیں گے یہ بھی اچھی ہے, یہ بھی اچھی ہے, لیکن اپنا جو ایک اوپینین ہوتا ہے نا کہ ہاں
یہ مطلب دس ڈریس از دا فائنل ون اور یہی لینا ہے, ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی. تو اس لیے ہمیں مال میں عید کی پھرنا شاپنگ پڑتا میں ہے. مسئلہ ہوتا ہے کیونکہ خواتین کی کہتے ہیں کہ شاپنگ کبھی مکمل ہی نہیں ہوتی ہے, کچھ نہ کچھ تو رہ ہی جاتا ہے. تو ایسا کبھی ہوا کہ عید گزر گئی ہے لیکن ابھی بھی روما کہہ رہی کاش میں نے یہ کلر لے لیا ہوتا. ہم نے صرف اپنے لیے نہیں نہ کرنا ہوتا, اب ہم نے ان سب کے لیے بھی کے کرنی لیے, ہے, ہسبینڈ کے ہاں, لیے اور بھی, یہ پھر فیملی. اب یہی عید پہ گفٹ ایکسچینج کرنے ہوتے ہیں. ہوتا ہے کہ جہاں پہ ہم جا رہے ہیں ان کو بھی دیں کچھ, اور اپنے جو ملنے والے ہیں ان کو بھی اس موقع پہ خوش کریں. سب کو مطلب حق ہے خوش ہونے کا. تو یہی ہوتا ہے کہ اپنی وہی جیسے جمشید صاحب نے بھی کہا نا کہ اپنی جو اگر جہاں آپ نے 20 کا جوڑا لینا ہے وہ آپ ذرا کم میں لے لیں, اور جو باقی پیسے ہیں جو آپ نے اپنا ایک بجٹ سوچا ہوا ہے اس کو کم کر لیں, اور جو باقی پیسے کسی اور کام میں لگا کسی لیں, اور کام میں لگا لیں. وہی نا. تو خیر ٹو آنسر یور کوسچن, ہم نے صرف اپنا ہی جوڑا تھوڑی نہ لینا ہوتا ہے, اس میں اپنے سب کا دیکھنا ہوتا ہے کہ ہسبینڈ کا بھی, اپنا بھی, بچوں کا بھی. ان فیکٹ یو نو آئی ہیو اے 2 years old ماشاء اللہ ڈاٹر, اس کی مطلب چھوٹی چھوٹی چیزیں ہی نہیں پوری ہوتی ہیں لاسٹ تک. وہی نا. اور اسپیشلی جب گرلز کی پوری کرتے کرتے عید گزر جاتی ہے. ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہے کہ اب اس کی پنس میچنگ, شوز میچنگ, اور اس طرح کی چیزوں میں. تو وہ اگر دیکھا جائے تو وہ مردوں کو والی اسٹریس نہیں ہوتی, تو دیٹس ون لیس اسٹریسر فار دیم. اور ہمارے لیے مردوں کو نا کچھ ایکسٹرا بڑے والی اسٹریس ہوتی ہے. میں روما کی بات کو میں ذرا آگے بڑھاؤں گا. انہوں نے جو یہ کہا کہ وہ ان کے ہسبینڈ کو یہ چیز بھی پسند آ جاتی, یہ بھی ہو جاتا, تو اس پہ میری مسز بڑا ایک وہ فیمس کرتی ہیں کہ جمشید کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ وہ کسی چیز کا انکار نہیں کرتے, اور بری بات یہ ہے کہ کوئی کام کرتے بھی نہیں. کہ ٹھیک ہے ہر بات پہ کہیں گے ٹھیک ہے لیکن کریں گے بھی نہیں. تو وہ یہ ہوگا ٹھیک ہے سن لیا, ہاں جی اوکے کر دیا, لیکن وہ پھر پریکٹیکل کوئی نہیں ہونا. پریکٹیکل کوئی نہیں. تھوڑا سا آپ کے ذرا فیلڈ کی طرف آتے ہیں, آپ جو کہ رائٹر بھی ہیں, پروڈیوسر بھی ہیں. کچھ شو کا انٹرسٹنگ واقعہ بتائیں جو کہ عید قریب ہو, ریکارڈنگ چل رہی ہو, یا کوئی اس طرح کی ہیپننگ ہوئی ہو, آج بھی آپ کو یاد ہو, اور آپ کہیں کہ نہیں وہ دن دوبارہ کبھی نہ آئے. ایسے تو بے شمار دن آئے, بے شمار دن, اور اس میں ہم نے عید کی ایک ریکارڈنگ ہو رہی تھی, تو اس پہ آپ کے لیے سب سے مشکل وقت یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ میں ارلی مارننگ ریکارڈنگز رکھتا ہوں, عید کی ریکارڈنگ رمضان میں میں کر لیتا ہوں, تو اس پہ یہ تھا کہ ارلی مارننگ 7 بجے یا 8 بجے ریکارڈنگ رکھنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے. ارلی مارننگ, بالکل ارلی مارننگ. اور میرے جو گیسٹ ہیں وہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ اس پہ بڑے ٹائملی آ جاتے ہیں اور آنر کرتے ہیں. ایگزیکٹلی. تو اس پہ مجھے ایک واقعہ یاد ہے کہ ایک فیشن ڈیزائنر تھی سمیرہ سجاد, وہ اور 2 گیسٹ اور, انہوں نے مجھے رات کو ہی کہہ دیا کہ ہم صبح آ نہیں سکیں گے, ہماری صحت خراب ہو گئی ہے. تو مجھے ٹینشن ہو گئی کہ اب صبح میں کیا کروں گا, کیسے اس کو مینیج کروں گا, کیونکہ آپ کے پاس جب اسٹوڈیو بکنگ کے ایشوز ہوتے ہیں اور بڑی چیزیں ہوتی ہیں, تو ایسے بے شمار ایسے واقعات ہوئے. تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ میں اس وقت پھر چیزوں کو ایسے مینیج کر لیتا ہوں کہ کوئی مجھے دوسرا اینکر ایسے ٹائم پہ مل جاتا ہے, کیونکہ انگلش کا پروگرام ہوتا ہے اور اس کی آڈینس جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ بڑی ریئر آڈینس ہوتی ہے, ہمیں وہ بڑی مشکل سے پارٹیسپینٹ کو لے کے آنا ہوتا ہے, اور وہ ہمیں اچھے پارٹیسپینٹ مل جائیں تو یہ ہماری خوش قسمتی ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمیشہ سے یہ میرے لیے آنر رہا ہے کہ مجھے اچھے گیسٹ بھی ملتے ہیں, اور ایٹ دی 11th آور بھی اگر کوئی گیسٹ سلپ ہو گیا تو مجھے اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو وہ آپ کے اوپر بڑی ایک ٹینشن سی ہوتی ہے. آپ اس کو ظاہر ہے وہ پروڈیوسر اور اینکر ہی جان سکتے ہیں کہ کیسے آپ اس کو پھر مینیج کر سکتے ہیں. آپ آن ایئر ہے, ٹائم آپ کے پاس نہیں ہے, چیزیں بک ہیں, ریزرو ہیں, اور آپ کے پاس گیسٹ نہیں. ایگزیکٹلی. تو میں بیسیکلی تو یہ بڑا اسٹریس کا کام ہوتا ہے, آسان کام نہیں ہوتا, کیونکہ پروڈکشن سے زیادہ کوآرڈینیشن جب آپ کر رہے ہوتے ہیں تو کوآرڈینیشن کرنا اور گیسٹ کو اچھے طریقے سے آپ نے, مجھے لگتا ہے اس پہ نا ہمیں کمنگ ورکنگ ڈیز میں نا تمام پروڈیوسرز کو اکٹھا کر کے نا ان کو نا روما اپریشیٹ کرنا چاہیے نا, انہیں ایک اچھی سی ٹریٹ اور کچھ ان کو نا گفٹنگ ہونی چاہیے, جو ستارہ امتیاز اور بھی کئی اور لوگوں کو مل رہا ہے, یہ ایکچولی پروڈیوسرز کو ملنا چاہیے, ان ہارڈ ورکنگ لوگوں کو ملنا چاہیے جو ایکچولی میں ڈیزرو کرتے ہیں, اور اپنی محنت سے, اپنی لگن سے. اتنا دیکھو ابھی یہاں پہ گیسٹ اسکپ ہو جاتا ہے, اینکر اپنی سیٹ پہ بیٹھا ہے, لیکن گیسٹ کو لانا یہاں پہ بٹھانا پروڈیوسر کا کام, اور وہ کتنا اسٹریس میں ہے, اور کہاں کس کو فون ملا کے ٹائم پہ گیسٹ کو بٹھا رہا ہے اور اپنا پروگرام مکمل کر رہا ہے, یہ وہی جانتا ہے. میرے ساتھ چھوٹے سے 2 واقعات ہیں, اس پہ میں آپ سے شیئر کروں گا.
ایک تو میرے ساتھ ایسا ہوا کہ میں صبح کے ٹائم پہ، کیونکہ اس وقت 9 o'clock پروگرام ہوتا تھا ہمارا پی ٹی وی ورلڈ کا، اور پی ٹی وی ہوم کا تقریباً 8 ساڑھے 8، تو ان کا پی ٹی وی ہوم آپ کو پتا ہے کہ وہ H8 H9 میں ہے، اور ہمارا جو ہے وہ سیکریٹریٹ میں. تو ایک خاتون بھاگی یہیں گیسٹ تھیں وہ، تو میرا ان کے ساتھ کوئی انٹریکشن نہیں تھا، تو آ کے وہ ہمارے کمرے میں جو گیسٹ روم تھا وہاں بیٹھی انتظار کرنے کے لیے. تو میں نے کہا میڈم آپ پروگرام کی گیسٹ ہیں؟ انہوں نے کہا جی. اچھا، میرا ان سے انٹروڈکشن نہیں تھا، تو وہ کہنے لگی، میں نے کہا جی آپ تو گرین کپڑے پہن کے آ گئی ہیں، تو ہم نے تو منع کیا تھا کہ گرین ہمارا کروما ہے، تو آپ نے نہیں پہننا. انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا نہیں، مجھے تو توثیق نے کہا ہے کہ گرین پہن کے آؤ. تو میں نے کہا جی وہ توثیق، کہنے لگی جی ایسٹ ویسٹ والا ہو گیا. کہنے لگی جی توثیق حیدر نے. میں نے کہا آپ کون سے مارننگ شو پہ آئی ہیں؟ تو کہنے لگی کہ ہم نا وہ جو توثیق حیدر کا مارننگ شو ہے. میں نے کہا جی یہ تو شہزاد خان کا مارننگ شو ہے. تو وہی بات ہو کہ ایسٹ ویسٹ والا، ایک نے ایسٹ جانا تھا دوسرے نے ویسٹ جانا تھا. تو میں نے کہا میڈم آپ کی تو کوآرڈینیشن بڑی غلط ہو گئی ہے، یہ تو آپ تقریباً وہ ہم سے 15 کلومیٹر دور ہیں. تو وہ تو بڑی گھبرا گئی کہ جی کیا، تو وہ الٹا ٹینشن ان پہ ڈائیورٹ ہو گئی. اچھا یہ پہلی بار ہوا کہ گیسٹ ٹینشن میں آ گیا. جی ایگزیکٹلی. ادروائز تو پروڈیوسر اور ٹیم جو ہے باقی وہی. تو ایک دفعہ پھر ایسا ہوا میرے ساتھ کہ یہ لائیو پروگرام تھا ہمارا خبرنامے کا، اس کا انٹریکشن تھا. اس پہ میں نے ڈاکٹر ماریہ سلطان کو، ہم نے ان کو انوائٹ کیا ہوا تھا. تو مجھے میرے چھوٹے بھائی بھی کیونکہ کرنٹ افیئر میں تھے، تو وہ مجھے کہنے لگے کہ یار یہ پروگرام میں نہیں آئیں گی آپ کے نا. بریک لینی ہے، بریک کے بعد یہ واقعہ سنتے ہیں. ناظرین آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جہاں ہم عید کی بات کریں، عید کیسی گزری، وہاں نارمل پروگرام جو کر رہے ہوتے ہیں اس پہ بھی کس طرح سے جو ہے وہ ٹیم کوآرڈینیٹ کر رہی ہوتی ہے. آپ تو پروگرام دیکھ کے انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے کتنی اسٹریس، کتنی محنت ہوتی ہے، یہ آج آپ سن رہے ہوں گے. تو مزید بھی مہمانوں سے جانتے ہیں، لیکن اس بریک کے بعد ساتھ ویلکم بیک ناظرین. آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج عید کا چوتھا دن آپ لوگوں کے ساتھ ہی منا رہے ہیں، باقی دن بھی آپ لوگوں کے ساتھ گزرے. عید کی بات کریں، خوشیوں کا دن ہے، ہر دن خوشی کا دن ہو سکتا ہے. اس کے لیے آپ کو عید کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بس آپ محسوس کریں اپنے اندر اتنی جو ہے وہ ایک لگن، ایک جذبہ پیدا کریں کہ آپ یہ سوچیں کہ میں نے ہر دن خوش رہنا ہے، میں نے ہر دن اپنے ارد گرد کے لوگوں کو خوش رکھنا ہے، میں نے لوگوں کی ہیلپ کرنی ہے، میں نے ان کے کام آنا ہے، اور اس زندگی کو میں نے خوبصورت بنانا ہے. تو دیکھیے گا ہر دن عید جیسا ہی آپ کا دن ہو سکتا ہے. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزے کی باتیں کر رہے ہیں، جان رہے ہیں ان کی فیلڈ سے ریلیٹڈ، اور جان رہے ہیں کہ انہوں نے عید کس طرح سے گزاری، کیسے سیلیبریٹ کی. تو مہمانوں کی طرف دوبارہ بڑھتے ہیں. جمشید صاحب کوئی انٹرسٹنگ واقعہ وہ ہمیں سنا رہے تھے اپنے پروگرام سے ریلیٹڈ. تو وہ ڈاکٹر ماریہ سلطان صاحبہ کو ہم نے لائیو انٹریکشن میں صبح 8 بجے انوائٹ کیا ہوا تھا، اور اس وقت بھی رمضان تھے. تو روزوں میں وہ میرا ان کے ساتھ جب ہو گیا تو انہوں نے کمٹ کر لیا کہ آئی ول بی دیر ان شاء اللہ تعالیٰ ایٹ دی 8 o'clock میں ادھر ہوں گی. تو لائیو خبرنامہ جا رہا تھا پی ٹی وی نیوز کا، تو اس پہ ہمارا ان کے ساتھ بات چیت جو ہے وہ فائنل ہو گئی. تو مجھے میرا بھائی کہنے لگا کہ یار وہ تو آئیں گی نہیں، کیونکہ ہمارا ان کے ساتھ ورکنگ ایکسپیرینس ہے کہ وہ بڑا گیسٹ ہے، وہ سلپ ہو سکتا ہے اور یہ وہ سارا. تو مجھے تھوڑا سا نا ٹینشن ہوگی، لیکن میں نے کہا نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ انہوں نے کمنٹ کیا ہے. پھر بھی کہنے کے شور تھے کہ نہیں ہو جائے گا، جی وہ آئیں گی. تو سحری کے ٹائم پہ مجھے ان کا ٹیکسٹ آ گیا کہ مجھے نا صبح 7 بجے اٹھا دینا، بیل دے دینا. اچھا. تو مجھے تھوڑی ٹینشن اور ہو گئی کہ جی میں تو اب اٹھاؤں گا بھی ان کو. تو جگانا بھی میں نے ہے، اب بعد میں کہا کہ میں نے ریڈی ہونا ہے، تو اس کے لیے بھی کچھ بھیج دیں. ہاں جی. تو میں نے وہ کیونکہ میں تقریباً اس وقت مڈ نائٹ ہم چلے جاتے تھے، ہماری شفٹ فال کر جاتی تھی، اور تقریباً 8 بجے کے لیے ہم صبح 4 بجے سے اپنی تیاری شروع کر دیتے لائیو خبرنامے کی. تو وہ 7 بجے میں نے ان کو کال کی، صبح 7 بجے کال کی، تو ان کا نمبر بند جا رہا تھا. تو میرے تو پسینے، جو مجھے پسینے آنے شروع ہو گئے، میں تو بڑی ٹینشن میں تھا. تو ہمارے میک اپ روم کے ساتھ کوریڈور سے میں گزر رہا تھا، تو اچانک ہی میں نے دیکھا وہ میک اپ سے آ رہی ہیں. تو مجھے تھوڑی سی سانسیں جو ہیں وہ باہر جان میں جان آئی. اور پروگرام کر کے جب وہ گئیں تو سارے لوگ حیران تھے کہ یار یہ کیسے ہو گیا. پھر وہ کہنے لگیں اب میں آپ سے جو ہے وہ ناشتہ جو ہے میں کروں گی. میں نے کہا جی بالکل رمضان کے بعد میں ناشتہ کیا، میں آپ کو ایک ہیوی لنچ ڈنر کروانے کو تیار ہوں. یہ ایک ایسا واقعہ تھا اس وقت کہ جو مجھے تھوڑا سا، تو اس طرح کے بے شمار واقعات جو ہے ہماری لائف میں، یعنی یہ فیلڈ ایسی ہے کہ اس میں یہ سین چلتا رہتا ہے. اپ سیٹ جو ہے وہ ہو سکتے ہیں آپ کو نہیں. تو اس میں یہ گیسٹ کے لیے سبق ہے کہ ایسا مت کیا کریں. خوشی کی بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کو الٹرنیٹ مل جائے اور آپ
आपका काम पहले से अच्छा हो जाए, तो ये फिर आपके लिए और ज्यादा अच्छा, बाज़ दफ़ा ऐसा हो जाता है, जी, ये इसकी तो हम भी गवाह हैं कि बाज़ दफ़ा ये हो जाता है, एक जो गेस्ट स्किप होता है उसके ऑल्टरनेट जो भी आपको उसके रिप्लेसमेंट में आता है, वो प्रोग्राम आपका कि उससे ज्यादा अच्छा हो जाता है, तो आप कहते हैं अच्छा हो गया ये गेस्ट आ गया। तो वो फिर वो जो ऐसे प्रोड्यूसर जो खतरों से खेलना जानते हैं, वो फिर खतरों के खिलाड़ी, तो फिर वो उनकी लाइफ जो है आपको पता है उस पायलट की तरह होती है जो बिल्कुल जो अपना प्लेन है वो हर तरह से उसको वो कर लेता है। उसे पता है कि मैंने कैसे संभालना है, कैसे मैंने इसको लैंड करना है। रोमा, मुझे बताएं, क्या अब ईद एक तो चाहे तो हर दिन ईद का हो सकता है, लेकिन ऐसा चूंकि हम बनाते नहीं है, ना ही हम करते हैं, ईद गुजर गई, वापस काम पे आना पड़ेगा, तो क्या सुस्ती सी महसूस हो रही है? क्या है, ईद खत्म, रोजे खत्म, फिर से काम, फिर से वही हैक्टिक रूटीन? तो इस तरह से कि देखिए, जैसे मैंने कहा ना कि ईद के दिनों में भी कोई खास रिलैक्सेशन नहीं मिली, काम जारी था। हाँ, फर्क बस इतना था कि ऑनलाइन था, मतलब ओपीडी जाना नहीं पड़ता, ऑफिस नहीं जाना पड़ता, तो वी कैन डू इट फ्रॉम होम। लेकिन अब चूंकि ईद ख़त्म हो गई है, लाइफ वापस नॉर्मल उसकी तरफ आने वाली है, स्कूल सबके और हस्बैंड का वापस ऑफिस वगैरह जाना, बिल्कुल 8 घंटे की जॉब, सुबह उठना, शाम तक काम। हमें इस चीज़ पे फोकस करना चाहिए, जैसे सब कह रहे हैं कि हर दिन ईद का दिन हो जाना चाहिए, तो हमें फिर हम अपने डेली रोज़ाना की जो लाइफ है ना, उसमें भी छोटी छोटी खुशियाँ ढूंढ के उन्हें सेलिब्रेट करना चाहिए, बजाय इसके कि हम साल बाद ईद का इंतज़ार करें। हम किसी ना बड़ी हैपनिंग के इंतजार में होते हैं, तो कोई बड़ा ऐसा मौका, कोई इवेंट त्योहार, तो ही हम खुश हो सकते हैं, फिर हम ये करेंगे। लेकिन आई थिंक दैट इज़ सो रॉन्ग। खुशियाँ जो है ना, उन्हें रोज़मर्रा की लाइफ में ढूंढना चाहिए, क्योंकि वो बड़ी फेमस एक बात है कि जो हैप्पीनेस है वो कोई डेस्टिनेशन नहीं है, वो एक प्रोसेस है, और प्रोसेस में खुश होना चाहिए, बजाय इसके कि आप ये सोचें कि हम वहाँ पहुँच के खुश हो जाएंगे या इस मुकाम पे जाके खुश हो जाएंगे। क्योंकि जब आप वहाँ पहुँच जाएंगे ना, तो आपको फिर ज़्यादा की होगी, आपको कभी सेटिस्फैक्शन नहीं होगी। मज़ीद अगर पैसा है तो मज़ीद पैसे की, अगर कुछ भी है, अगर प्रमोशन है तो मज़ीद प्रमोशन की आपको एक ख्वाहिश होगी। तो आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आप रोज़ाना की लाइफ में खुशियाँ ढूंढें, खुशियाँ बिखेरें, स्प्रेड करें, और अपने जो चाहने वाले हैं उनके साथ आप अगर एक अच्छी लाइफ और पेशेंस के साथ लाइफ गुजारें, तो ये ईद है, और रोज़ाना ईद हो सकती है, रोज़ाना हो सकती है। बिल्कुल जमशेद साहब, आपकी लाइफ भी अब रूटीन में आ रही है, रमज़ान ख़त्म, ईद ख़त्म, फिर से वही प्रोग्रामिंग का सिलसिला शुरू। कुछ नया सोचा आपने? नहीं जी, कि ईद के बाद अब शो में ये नई चीज़ ऐड करें? आइडियाज़ तो आते रहते हैं, आपको पता है कि नई नई चीज़ें, डिजिटलाइजेशन का दौर है और नई नई चीज़ें आ रही हैं सोशल मीडिया में, फेसबुक पे, ट्विटर पे और इंस्टाग्राम पे और टिकटॉक, नई नई चीज़ें जो एक चीज़ वायरल होती है लोग उसके पीछे भागना शुरू कर देते हैं। एक पोस्ट आती है, ये भी बड़ी टेंशन होती होगी नहीं कि दिन में 10-10 नई नई चीज़ें आ रही हैं, अब आपने भी उस ट्रेंड के साथ चलना है। एग्जैक्टली, तो वो फिर आपको जो इतने सारे चैनल्स के अंदर अपने आप को, अपने कंटेंट को बरकरार रखना और कंपटीशन के साथ लेके चलना, तो वो सारी चीज़ों को फिर देखना पड़ता है, और फिर हमारे मुंह से निकली हुई बात जो है वो आपको पता है कि उसका एक असर होता है, और वो अगर अच्छा, ये बात बाकी होती है, हम एंकर्स को या प्रोग्राम को जितना भी इसमें बोलते हुए या जो भी आप पहन रहे हैं उस पर बड़ा तवज्जो, बड़ा फोकस करना है, क्योंकि जो आपने बोल दिया, जो आपने पहना हुआ है, लोग उसको कॉपी करेंगे, लोग फॉलो करते हैं उसको, लोग फॉलो करते हैं, और फिर लोग ये समझते हैं कि जो ये बात चल रही है ये बिल्कुल ठीक है। तो सम टाइम ये होता है, इसलिए एंकर्स और तस्दीक वो खुद नहीं करेंगे, जो उन्होंने टीवी पे देख लिया वो सही है। एग्जैक्टली, तो वो देख सुन के तहकीक के साथ हमें आगे चीज़ों को चलाना पड़ता है और इस तरह की जिम्मेदारी के साथ करना पड़ता है। देखिए, कंटेंट तो अपलोड होते हैं, कंटेंट जो है वो ब्रॉडकास्ट भी होते हैं, लेकिन उसके साथ जिम्मेदारी जो है वो बड़ी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, कि क्योंकि जो लोग आपके जो स्टेट के लोग हैं वो वही चीज़ों को फॉलो करते हैं, जो चीज़ें आप उनको चैनल्स के ऊपर चल रही होती हैं, मोस्टली उन्हीं चीज़ों को लेके चल रहे होते हैं। वो बेचारे इतने ज़्यादा चीज़ों को सोचते नहीं, और अच्छे खासे एजुकेटेड लोग भी उन चीज़ों को तवज्जो नहीं करते कि हम इसकी तहकीक करके फिर इसको शेयर करें आगे। तो सम टाइम हमारे से भी ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, सुस्त भी हो जाते हैं ना कि अच्छा ये टीवी जो खबर दे रहा है, जो दिखा रहा है, ये जो बंदा बोल रहा है ये सही बोल रहा है, इन्होंने पहले वेरीफाई कर लिया हुआ। तो एक तो ये है, दूसरा हमारे जो मैं ओवरऑल मीडिया की बात करूँगा, हमारे पाकिस्तानी जो मीडिया है उसको डिजिटलाइजेशन के साथ, जिस तरह जर्मनी है, जापान है, नीदरलैंड्स हैं, अमेरिका है, नई नई टेक्नोलॉजी लेके आ रहे हैं, नई नई चीज़ें लेके आ रहे हैं, ब्रॉडकास्टिंग की नई टेक्निक्स लेके आ रहे हैं, तो हमें उनको स्टडी करके आगे चलना चाहिए। हमारे यहाँ लोग ज़्यादातर ये करते हैं कि वो सुनना, कंपटीशन में आना है तो ऑब्जर्व नहीं करते चीज़ों को, सुनते नहीं हैं, मुशाहिदात नहीं करते,
اور پھر وہ سوچتے رہتے ہیں، کیونکہ جب تک آپ سنیں گے نہیں غور سے، لسن کیئرفلی، اس کے اوپر آپ کو زیادہ فوکس کرنا چاہیے. آپ اگر اس کو اچھے طریقے سے سنیں گے نہیں چیزوں کو، تو آپ چیزوں کو ایکٹ نہیں کر سکتے، پرفارم نہیں کر سکتے. تو اگر آپ اسی طرح سے بغیر سنے ہوئے چیزوں کو کر رہے ہوتے ہیں تو پھر وہ آپ کے لیے مسائل پیدا کرتی ہیں. تو میرا یہ اس کے اوپر سارے میڈیا کو یہ ایک میسج ہوگا، ایک پیغام ہوگا کہ آپ جو بھی کنٹینٹ بنائیں اس کو تحقیق کے ساتھ اور بڑے ذمہ داری کے ساتھ جو ہے اس کو نشر کریں، بجائے اس کے کہ آپ کے اوپر کل انگلی اٹھے کہ جی میں نے فلاں چینل پہ فلاں جگہ پہ یہ چیز دیکھی تھی تو یہ چیز وائرل ہو گئی ہے اور پھر اس کا سوسائٹی کو نقصان ہوا ہے. تو ہمیں سوسائٹی کے لیے اچھا کردار ادا کرنا چاہیے. اس وقت جو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح روما نے کہا کہ ہمیں لوگوں کو جو عید ہے خوشیوں کی، وہ آپ لوگ کچھ ہیں جو مانگ سکتے ہیں، بے شمار لوگ ایسے ہیں جو مانگ نہیں سکتے، وہ مانگتے نہیں ہیں. تو سفید پوش لوگ، آپ ان لوگوں کے ساتھ ان کو ایسے طریقے سے ان کی مدد کریں تاکہ وہ برا بھی فیل نہ کریں اور غیر محسوس طریقے سے آپ ان کے کام آئیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سوسائٹی کے لیے بڑی اس وقت نیکی ہوگی، کیونکہ اس وقت اچھی خاصی تنخواہیں لینے والے لوگ پریشان ہیں کیونکہ مہنگائی، جی کیونکہ آپ دیکھیں پوری دنیا میں یہ انفلیشن کا چکر چلا ہے، صرف پاکستان میں نہیں. اور اس سے پاکستان اور یہ بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ صرف پاکستان کے اندر نہیں ہے، یہ پوری دنیا میں یہ حالات ہیں. تو اس پہ آپ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، اپنے ریلیٹیوز کی مدد کر سکتے ہیں. بچے ہیں جو اسکول کالجز میں جا رہے ہیں جن کے پاس بکس نہیں ہیں، آپ ان کو بکس لے کے دے سکتے ہیں. تو یہ سارا اس طریقے سے لے کے چلیں گے. تو ہمارا یہی ہے کہ ہمیں بیسیکلی ایجوکیشن اور ہیلتھ کے پروگرامز ہم زیادہ اس پہ فوکس رکھتے ہیں تاکہ لوگوں کو آگاہی زیادہ ملے، لوگ زیادہ اچھے طریقے سے اپنا کام کر سکیں. جو ایجوکیشن میں لوگ کنٹینٹ تیار کر رہے ہیں، جس طرح ایجوکیشنسٹ ہیں، لیکچررز ہیں، پروفیسرز ہیں، ڈینز ہیں، تو وہ آگے ٹیلنٹڈ لوگ آئیں. اس وقت جمشید صاحب ایسے ہی کنٹینٹ کی ہے، اور اس میں تو میں اپنی سرچ ٹی وی کو بھی کریڈٹ دوں گی کہ اسی طرح ایجوکیشن ہیلتھ کے حوالے سے سوشل جو ہے اس پہ وہ کام کرنا، کیونکہ انٹرٹینمنٹ بہت ہو گیا. صبح صبح کوئی بھی شادی بھی اٹھ کے نہیں دیکھے گا کہ وہاں پہ رشتے ہو رہے ہیں، ناچ گانا چل رہا ہے، وہ کوئی نہیں دیکھے گا. اس کے ساتھ نا ایک اور بڑی چیز جو میں آپ کی اکثر، کیونکہ آپ بھی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ میں آپ کو کہوں گا اور سوشل میڈیا انفلوئنسر بھی میں آپ کو کہوں گا، کیونکہ آپ نہ صرف اپنے چینل کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں بلکہ آپ اپنے سوشل میڈیا کے اوپر بڑے ایکٹیو ہوتے ہیں. اور جو اینکر سوشل میڈیا پہ ایکٹیو نہیں ہیں ان کا کنٹینٹ بہت چند لوگ ایسے ہیں جن کا کنٹینٹ لوگ دیکھتے ہیں، جیسے وسیم بادامی صاحب ہیں یا اور اس طرح کے ریناؤنڈ اینکرز ہیں، حامد میر صاحب ہیں یا بڑے لوگ جو اینکر ہیں، وہ ان کی اپنا ایک الگ فیم ہے، لیکن وہ بھی کسی نہ کسی جگہ پہ ٹویٹر پہ یا وہاں پہ بڑے ایکٹیو ہیں. تو آپ تو ماشاءاللہ سے انسٹاگرام پہ یا فیس بک پہ، تو اس کا بڑا فائدہ اس چینل کو بھی جاتا ہے کہ جس چینل کے اوپر آپ کام کر رہے ہوتے ہیں اس چینل کو فائدہ جاتا ہے کہ یہ اینکر ہمارا بڑا فیمس ہے. اور سوشل میڈیا جیسے ہمارا اینکر شہزاد خان ہے، اس سے پہلے شیزہ ہاشمی تھیں اور ماہا مخدوم تھیں، یہ وہ لوگ تھے کہ جو سوشل میڈیا پہ بڑے ایکٹیو تھے، اور انہی کی طرح کے اور بے شمار لوگ. تو وہ ان کا فائدہ پھر جو ہے وہ گیسٹ کی کنیکشنز ملتے ہیں، گیسٹ کنیکٹیوٹی ہوتی ہے. تو جو میں آج کے جو اینکرز ہیں میں ان کو بھی یہ میسیج دوں گا کہ آپ اپنے سوشل میڈیا پہ اپنے آپ کو زیادہ ایکٹیو کریں تاکہ آپ کے چینل کو بھی فائدہ ہو اور آپ کو بھی فائدہ ہو اور آپ کے ملک کو بھی فائدہ ہو. یہ سمجھنے والی بات ہے کہ آپ ایک اینکر کا جتنا سوشل میڈیا اسٹرانگ ہوگا اتنا ہی وہ اس کے چینل کو بھی فائدہ ہوگا. بے شک اس کی پرسنل لائف کے اوپر وہ چیزیں کر رہا ہو، کچھ بھی وہ جائے اپنی جس طرح سے وہ فوٹو شوٹ کر رہا ہوتا ہے، کہیں پہ شادی میں جاتا ہے، اپنی ذاتی زندگی پہ چیزیں کر رہا ہو. جی ایگزیکٹلی، تو وہ ایکٹیو ہوگا تو وہ سوشل میڈیا انفلوئنسر ہوگا. بہت سارے اسی بات کو میں دوسری طرف اس پہ بھی ذرا آپ بتا دیں، کیونکہ ماشاء اللہ سے آپ سینئر پروڈیوسر ہیں، بہت سارے لوگوں کو آپ نے آگے ان کی کامیابی تک آپ لے کے گئے. وہ اینکرز کیونکہ بہت سارے ایسے ہیں، ابھی آپ کی لنک میں بھی ہوں گے، جو کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو سوشل میڈیا یوز نہیں کرتے، ہمیں اتنا پسند نہیں ہے یا اتنا کریز نہیں ہے، ان کے لیے کیا؟ بیسیکلی آپ نے تو دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھ دیا ہے. آپ دونوں رخ دیکھتے ہیں نا، ایک تو ہے جو یوز کرتے ہیں ان کا تو فائدہ ہے ہی ہے. ہماری جو لائف ہے نا اینکرز کی، پروڈیوسرز کی یا رائٹرز کی، ہم اس طرح کے سرجن ہیں جس کے لیے میل اور فیمیل کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. ہم وہ سرجن ہیں، اور ہم وہ سرجن ہیں جو بغیر انیستھیزیا کے آپریشن تھیٹر میں لے کے جاتے ہیں. میں اکثر بیسیکلی کیونکہ آپ کسی کو پروگرام نام ہے ڈسکشن کا، پروگرام نام ہے میٹنگز کا، پروگرام نام ہے کنٹینٹ کا، وہ آپ کے جب ڈسکشن کرتے ہیں، میٹنگز کرتے ہیں، پلاننگ کرتے ہیں، اس کے بعد اور اس میں ایک پروگرام کو براڈ کاسٹ کرنے کے لیے کافی دن میٹنگز ہوتی تھی پرانے زمانے میں، جب فضل کمال صاحب کا دور تھا یا جو اسلم اظہر
साहब का या इन जो बड़े रिनाउंड लोग थे जिस तरह हमने पढ़ा भी है प्रॉपर उनको, प्लान जी एग्जैक्टली, डिस्कशन। तो उसके बाद आपके एक प्रोग्राम होता है। अभी जो है वो एक फास्ट लाइफ है, उसमें आपको डेली प्रोग्राम करना पड़ता है डेली, और हाँ। आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि आप एंकर्स के साथ पहले आप मीटिंग मीटिंग करें, करेंगे, डिस्कशन तो जी करें, डिस्कशन हाँ। करेंगे। तो आपने उससे, ये तो प्रोड्यूसर की या एंकर की काबिलियत है कि वो इतने शॉर्ट टाइम में अपने कंटेंट को भी डेवलप करता है और ब्रॉडकास्ट भी करता है और कोऑर्डिनेट भी करता है। तो इसमें फिर सबसे बड़ा जो वो एक तो जिम्मेदारी वाली बात आ गई। तो जो एंकर्स की आपने बात की, जो एंकर ये कहते हैं जी कि हमने, तो ज़रूर उनमें किसी ना किसी जगह पे कोई ना कोई ऐसी कमी होती है जिसको वो छुपाने की कोशिश करते हैं। तो इसलिए वो अपने आप को सोशल मीडिया पे इतना वायरल नहीं करते। वरना तो आप ये देखें कि तलत, ये माजरत के साथ अगर किसी को मेरी बात बुरी लगे तो मैं उसके लिए माजरत खाऊं, लेकिन ये फैक्ट है। देखें तलत हुसैन साहब या और बड़े नाम जिनका मैं नाम नहीं ले रहा, जिस तरह से मज़हर अब्बास साहब हैं या आपके बड़े कॉलमिस्ट राइटर जो चैनल्स के ऊपर एनालिस्ट आते हैं, उनके सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं, वो अपने सोशल मीडिया पे बड़े एक्टिव हैं। क्यों? कि वो कनेक्ट हैं। तो आप ये देखें, हम पहले फॉलो करते थे, लोग डेस्क को, एडिटर्स को फॉलो करते थे और स्टोरी बनती थी और सारा कुछ होता था। अब जो है वो ट्विटर को फॉलो करते हैं। ट्विटर से फिर वो जी, जैसे प्राइम मिनिस्टर हाउस से या किसी भी जगह पे कोई ट्वीट आता है उसको फॉलो करके हम स्टोरी लेते हैं या प्रोग्राम अपना बनाते हैं। तो अब थोड़ा सा चेंज आ गया है। तो उसी चेंज को देखते हुए आपको तो एक्टिव होना पड़ेगा। अगर वो कोई ट्विटर हैंडल नहीं इस्तेमाल कर रहा या इंस्टाग्राम, फेसबुक या ट्विटर नहीं कर रहा, तो वो फिर वो बिल्कुल अपने आप को कनेक्टेड वर्ल्ड में वो नहीं रह सकता। तो दुनिया में जी बिल्कुल वो दुनिया में फिर जो है, तो अगर जेलसी जो है, जेलसी तो वो जेलसी हमें भी होती है, लोगों को भी होती है। तो ये नेचुरल है, ये नेचुरल ये नेचुरल है। पैगाम क्या देंगे नाज़रीन को? तो मेरा ये पैगाम होगा, ईद के मौके पे, ईद का माशाल्लाह चौथा दिन है, तो इसी तरह से दिन गुजरते जाएंगे, फिर बड़ी ईद आएगी, फिर उसके बाद अगली बड़ी ईद आएगी। तो मेरा ये सब अपने पाकिस्तानियों को और मुस्लिम वर्ल्ड को ये पैगाम है कि जहाँ जहाँ पे भी मुसलमानों के साथ, कश्मीर में, फ़लस्तीन में जहाँ पे भी जुल्म हो रहा है, उनके साथ आप अगर कुछ भी नहीं कर सकते तो उनके लिए दुआ ज़रूर करें और उनके लिए सच्चे दिल से दुआ करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हमें उम्मत मुसलमान को कामयाबी देगा और अपने दिल से जो है वो बुराइयों को ऐसे निकाला जा सकता है कि आप पॉजिटिव रहें, आप पॉजिटिव वाइब्स लेके आएँ, पॉजिटिव लोगों से मिलें। आपके बारे में कोई क्या सोचता है, इसको लीव इट। आप अपने बारे में ये सोचें कि मैं अपना अच्छा करूं, अपना अच्छा दूं इस मुल्क को, इस मुल्क के शहरियों को, तो अपने रिश्तेदारों को, अपने बहन भाइयों को, अपने माँ बाप को, तो ये मुल्क तरक्की क्या करेगा। बात है, बहुत खूबसूरत पैगाम। रोमा, आपका पैगाम? आई थिंक यहीं से मैं स्टेम करूँगी कि हमारे मुल्क में बहुत से ऐसा टैलेंट है जो कि मुल्क छोड़ के जा रहा है और हमारे कंट्री को अभी बहुत ज़रूरत है स्किल्ड लोगों की और ऐसे लोगों की जो हमारे मुल्क को कोई पॉजिटिव चीज़ दे सकते हैं, फ़ायदा दे सकते हैं। तो वही बात कि अपनी कंट्री के लिए सोचें, अपने मुल्क के लिए और अपनी अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए। यकीनन बहुत शुक्रिया दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को, बड़ा मज़ा आया। इतनी अहम डिस्कशन भी हुई, कुछ एंटरटेनमेंट टाइप की बातें भी हुई। ये ज़रूरी है, जहाँ पे ज़िंदगी में हम एंटरटेनमेंट की बात करते हैं, हलचल की बात करते हैं, हल्ले गुल्ले की बात करते हैं, वहीं पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी सामने, काम की, पते की बातें भी होनी चाहिए और ना सिर्फ बातें बल्कि अमल भी होना चाहिए। ब्रेक की जाने पड़ रहे हैं, ब्रेक के बाद और मोअज़्ज़िज़ मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे भी जानेंगे उनकी रूटीन के हवाले से, उनकी फील्ड के हवाले से ईद कैसी गुजारी, ये भी बात होगी। लेकिन इस ब्रेक के बाद नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज यकीनन ईद की ही वाइब्स आ रही है। आज ईद का चौथा दिन है। कुछ लोग काम की तरफ निकल चुके होंगे, कुछ लोग सोच रहे होंगे कि अच्छा अब काम की प्लानिंग करें, तैयारी करें, फिर से वही ऑफिस की रूटीन होगी, क्योंकि रमज़ान में टाइम भी शॉर्ट हो जाता है। जो लोग 8 घंटे की नौकरी करते हैं वो 6 घंटे पे शिफ्ट हो जाती है, जो मॉर्निंग में करते हैं वो इवनिंग में शिफ्ट हो जाते हैं। लेकिन अब ये सारी आज़ादी ख़त्म होने को है और वही पुरानी रूटीन। तो हमने सोचा क्यों ना जाते जाते, जहाँ हम कह रहे हैं ईद ख़त्म हो रही है, तो जाते जाते अपने मेहमानों को बुलाएं और उनसे जानें कि क्या महसूस कर रहे हैं, क्या फ़ील कर रहे हैं। ईद के बाद फिर से काम की तरफ वही रूटीन वापस अडॉप्ट करना कितना मुश्किल हो जाता है। और ईद की बात करें तो ईद के दिन उनकी क्या मसरूफियात रही। ब्रेक पे जाने से पहले कुछ मेहमानों से आपको मिलवाया, बड़ी इंटरेस्टिंग डिस्कशन भी हुई। अब कुछ और मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया है, उनका तारुफ भी करवाते हैं, उनसे भी जानते हैं कि फील्ड के अलावा वो ईद कैसे उन्होंने गुजारी, क्या उनकी मसरूफियत रहीं और अब ईद के बाद क्या रूटीन या क्या उन्होंने क्या प्लान कर रखा है वापस काम की तरफ जाता, कितना मुश्किल लग रहा है। तो उनसे जानेंगे। अच्छा, पहली हमारी मेहमान है एडवोकेट, अब वकील और फिर नेचर ऑफ जॉब और फिर एक ऐसा सिलसिला मुश्किल भी होता है, ज़हन में 100 केसेस
चल रहे होते हैं, तो इनसे हम जानेंगे कि क्या इन्हीं टेंशनों में ईद गुजारी या कुछ डिफरेंट भी करने को मिला। सईदा कशमाला हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी हैं अस्सलाम। कशमाला? आई एम गुड महविश, आप कैसी हैं? गुड। गुज़श्ता ईद मुबारक। खैर मुबारक, आपको भी Thank गुज़श्ता you, ईद खैर बहुत मुबारक, खैर मुबारक हो। मुबारक। नाज़रीन के साथ अगले हमारे जो मेहमान तशरीफ़ फरमा हैं, इन्हें आप हमारे बेशतर प्रोग्राम्स में भी देखते हैं। अक्सर हम कहते हैं आप तो सच सवेरा का हिस्सा ही हैं और बड़ा अच्छा माशाल्लाह अंदाज़े बयान भी रखते हैं। ईद की बात करें, अच्छा मुझे लगता है कि इनकी ईद ना बहुत ज़्यादा बिज़ी गुजरी होगी, क्योंकि इन्होंने घर में भी हाथ बटाया होगा फैमिली को, फिर कज़न्स के यहाँ, फ्रेंड्स के यहाँ गए होंगे, कोलीग्स के यहाँ, वहाँ भी उन्होंने हेल्प की होगी और सबको इंगेज करने में मसरूफ़ रहे होंगे, क्योंकि ये ऐसी शख्सियत है, मुझे बड़ा अच्छा लगता है इनकी यार मुमकिन कोशिश होती है कि फ्रेंड्स, कोलीग्स, फैमिली सबको जो है वो वक्तन फ़वक्तन इकट्ठे करते रहें और ये ज़िंदगी का एक जो खुशगवार पहलू है ना, ये सिलसिला जारी रहे और ईद का मौका हो और इन्होंने ये चांस मिस किया हो, नामुमकिन। मोहम्मद अब्दुल वहाब साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम वहाब साहब। वालेकुम अस्सलाम महविश, कैसे बिल्कुल हैं आप? ठीक ठाक। आप सुनाएं, आपकी ईद कैसी गुजरी है? मेरी ईद बहुत अच्छी गुजरी। पहले तो आपको ईद मुबारक। बहुत मैंने सही शुक्रिया, कहा ना, खैर आप मुबारक। सबको इकट्ठा करने में मसरूफ़ रहते हैं। बिल्कुल, खैर मुबारक और आपको बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक, खैर और मुबारक। इस ईद पे भी हमेशा की तरह Busy कोशिश रहे। यही थी हाँ। कि सब बारी बारी इकट्ठे हों। माशाल्लाह ईद का हर दिन जो है वो हाँ। हम पिछले से बेहतर करें। Yes. और जितने लोग पिछले ऑलमोस्ट 2-3 महीने 4 महीने नहीं मिल सके, हाँ। उन सबसे मुलाकात हो। क्या बात है, क्या बात है, ये होना भी चाहिए। और वहाब साहब की ये एक कहूँ तो एक बड़ी एक अच्छी एक बात है, खूबी है उनमें कि ये सबको, सब दोस्तों को, फ्रेंड्स को, कोलीग्स को इकट्ठा करने में मसरूफ़ रहते हैं। इंसान को होना भी ऐसे चाहिए। कशमाला बताइएगा, ऐसा अगर मैं कशमाला की बात करूँ तो हमें ऐसा लगता है ईद पे मिलते हैं। इन्होंने एक त्यौहार फिक्स किया हुआ है कि हम ईद मिलेंगे, उसके अलावा हमने मिलना नहीं है। तो चले ईद आ गई फिर से, अब देखते हैं अगली ईद भी इतनी दूर नहीं होगी। नहीं, हम उम्मीद करते हैं कि ईद से पहले ईद भी से मुलाकात हो। उसके लिए वहाब साहब को ऐड करना होगा। हाँ, ये ताकि आपको ईद से पहले देखिए इतनी बार मिलवाएंगे ना, आप खुद हैरान होंगे, अच्छा हम इतनी बार मीटिंग कर सकते थे। सही बात। वेल पॉइंट की तरफ आते हैं। ईद कैसी गुजरी आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी गुजरी। क्या मसरूफियत रही? अब बस आपको पता है ईद पे तो मेहमान आना और मीठा बनाना और यही वाली मसरूफियत जो मीठा है पसंद है? पसंद हो या ना हो, लेकिन ये तो मीठी ईद है। हाँ, इस पे पकेगा तो तो सही। मीठा बनेगा, हाँ। क्योंकि जब आपके पास कोई भी मिलने आएगा तो आपने सवैयाँ तो पेश करनी ही हाय, है। बिल्कुल। तो ये तो लाजिम व मजलूम हाँ। है कि आपने इस ईद पर मीठा ज़रूर बनाना है। हाँ। बड़ी ईद पर गोश्त ज़रूर बनाना है Yes. और छोटी ईद पर मीठा ज़रूर बनाना है। Yes, तो ईद उल फितर मीठी ईद है और इस पे फिर सवैयाँ ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। ईदी मिली? हाँ बिल्कुल, बट अफसोस ये है कि बड़े हो गए हैं। अब सिर्फ कब मिली? 2 लोगों से ईदी मिलती है अच्छा। और तकरीबन 15 लोगों को ईदी देनी होती हाय, हाय, है। हाय, तो इतना शदीद बैलेंस जो है ना वो लॉस में जा रहा होता हाय, है हाय, कि अफसोस ही रहता है कि यार ये तो बड़े क्यों हो गए हैं। हमें बच्चे ही रहना चाहिए था, ऐसा ही है। छोटे ही रहना चाहिए था, कम से कम ईदी तो बहुत ज्यादा मिलती थी। बिल्कुल, और फिर मांगते भी शर्म नहीं आती थी। है ना? अब अब्बू के अलावा बाकी सबसे मांगते शर्म आती वो है क्या कि कि नहीं इतना नहीं बड़े बड़े को हो खुद गए। कमा रहे हो, इंडिपेंडेंट हो गए, अभी भी तो मैं ईदी चाहिए। ऐसा अब ही है। तुम हमें दो ईदी। अब ये सिलसिला है। वाह साहब, आप बताएं क्या मसरूफियत रही ईद के दिन, क्या करते हैं? हमेशा की तरह ये ईद माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त रही। देखें ऑलमोस्ट जो आपकी ये 29-30 दिन की मेहनत होती है ना, ईद बेसिकली उसका समर होती है। हाँ, आपने अल्लाह ताला के जो हुक्म है उसको फॉलो करते हुए आप रोज़ा पूरे का पूरा बगैर पानी का एक कतरा बिल्कुल। पिए हुए, हलाल आपके सामने है, लेकिन हलाल फिर आपके भी सामने आपने नहीं है, खाना। बिल्कुल। हाँ। अच्छा, इसी तरह आप की हर एक की कोशिश होती है कि जितने वो ममनुआत हैं रोज़े के उससे बचें। फॉर एग्जांपल आपकी जो सैर व तफरीह है वो ख़त्म हो जाती है, आपका जो कभी कभार मूवीज़ देखना है या कोई और एंटरटेनमेंट है, हाँ, कोई भी कोई ऐसा। आपके एक्सकर्जन्स हैं बाहर के, आप कोई सैर सपाटा है, वो सारे बंद हुए होते हैं। तो वो उसके बाद जब ईद का दिन आता है तो वाकई जो एक जो फीलिंग होती है वो बड़ी यूनिक होती है। यस। जब आपके सामने खाने पीने की चीज़ें रखी हों हाँ। और आप उसको उठा के टच कर सकते हो, खा सकते हो एनी टाइम। एनी टाइम, और आपको ये बताओ कि इसके पीछे पूरी परमिशन मौजूद है अल्लाह हाँ, ताला की। अल्लाह की तरफ से तो- मुझे कोई गुनाह नहीं है। एग्जैक्टली हाँ। और फिर सेलिब्रेशन क्या, और फिर ये होता है कि अब आज है बेसिकली अल्लाह ताला के ईदी देने का दिन है। हाय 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 हाय, क्या आपने बात है, खूबसूरत जो बात। मेहनत की है फिर रमज़ान हाँ। के महीने में, तो वो फिर अल्लाह ताला की जब ईदी मिलेगी तो यू कैन वेल इमेजिन के जो रूहानी तौर पे हाय। आपको जो सुकून महसूस होता है, जो खुशी महसूस होती है, जो अल्लाह ताला का आप शुक्र अदा करते हैं,
اور جو آپ کو اللہ تعالیٰ سے امید ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ میں نے پورے مہینے محنت کی ہے, اب اس کی جزا آپ نے دینی ہے. کیا بات, تو کیا یہ بات. جو اسلام کے ساتھ روزے کا کانسیپٹ ہے, اور روزے کے ساتھ جو یہ چیز جڑی ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ, دیکھیں پورا رمضان ہم بیسیکلی جو ورک کر رہے ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے قرب کے لیے, یقیناً. زہد و تقویٰ کے لیے محنت کر رہے ہوتے ہیں. ہاں. اور عید کا دن وہ دن ہے جب ہمیں یہ پکا یقین ہوتا ہے کہ آج ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو عیدی ملے گی اوئے ہوئے ہوئے. وہ دنیا و آخرت کی بھلائی ہوگی. بے شک, تو کیا وہ بات. ایک احساس ہی نظر ہوتا ہے. ہاں. اور اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ ظاہر ہے آپ کے جتنے نزدیک ترین رشتے دار ہیں, بہن بھائی ہیں, میں خوش قسمت ہوں, میرے بہن بھائی سارے میرے آس پاس رہتے ہیں, کیا ہارڈلی بات. 4 کلومیٹر کے اندر Very سب کے good. سب ہیں. انتظار نہیں کرنا پڑتا گھنٹوں کا سفر. بالکل. ہاں. اور سسرال جو ایک بہت زبردست حقیقت ہوتی ہے. اچھا, عید والے دن ان کی طرف جانا تو مسٹ ہے, کچھ بھی ہو جائے آپ نے وہاں ضرور جانا ہے. بالکل. اور دیکھیں میں خوش قسمت اس لیے ہوں کہ آلموسٹ 7, 8, 10 کلومیٹر کے اندر میرے سارے نزدیک رشتے دار موجود ہیں. کیا بات ہے. تو you can well imagine. کشمالا ویری لکی. لیکن اس کے ساتھ یہ ہے, اس کے ہمیں تو ساتھ یہ پلان ہے, کرنی پڑتی ہے گھنٹوں کا سفر طے کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی ہے, آپ کو کام بھی اسی حساب سے کرنا پڑتا ہے. رسپانسبلٹی سے گھبرا رہے ہیں. رسپانسبلٹی. تو لیکن اس کا بھی ایک علیحدہ مزہ ہے. دیکھیں اگر آپ اپنے ہاتھ سے پکا کے کسی کو کھلا رہے ہیں نا, اس کے اندر جو ایک خوشی ہے وہ بڑی ریئر قسم کی خوشی ہے. ٹرو. اب آپ کے پاس باہر سے پکا پکایا آ جائے, آپ نے آرڈر کیا, چیز آ گئی, آپ نے سرو کر دی, لیکن اگر آپ نے پکایا ہے نا اس کو, میں آلموسٹ جس طرح میں 14-15 سال یو این میں گزارے, تو ہمارے جتنے یورپین, کینیڈین, امریکن دوست ہوتے تھے, جب ہم ان کو دعوت دیتے تھے ریسٹورنٹ میں تو شکر گزار ہوتے تھے وہ. لیکن جب ہم انہیں کہتے تھے ہم نے آپ کو گھر پہ بلایا, تو وہ اتنا خوش ہوتے تھے, کہتے تم گھر پہ ہمارے لیے کھانا بناؤ گے. کیا بات ہے. ان کے پاس, ان کے کلچر میں وہ عزت کا اعلیٰ ترین معیار ہے کسی کو, کہ آپ عزت دے رہے ہیں, آپ اپنے ہاتھ سے پکا رہے ہیں. اور اب یقین کریں جب بھی ہم نے کبھی بلایا اور وہ انہوں نے آگے کھانا کھایا, چاہے ایوریج بھی پکاؤ, اتنی تعریفیں کر کے کھاتے ہیں وہ لوگ, اتنے احسان مند ہوتے ہیں. اور اس کے بعد 100 جگہ اگر 100 دن 200 دن کے بعد ملیں گے تو سب سے پہلے کہتے ہیں کہ یار وہ اس دن جو تم نے وہ چیز بنائی تھی نا اس کی ریسیپی ضرور بتانا, اب وہ چاہے جیسی بھی بنی ہو, لیکن صرف دل رکھنے کا اور اپریشیٹ کرنے کا, یہ فن, یہ ہنر جو ہے نا, یہ اس وقت مجھے لگتا ہے ہمیں بڑی اس کی اشد. اور اگر میں سامعین کو, ہمارے خاص طور سے پاکستانی سامعین کو ایک چیز انفارمیشن ایڈ کرتا چلوں, میرا پہلا مشن ایسٹ ٹیمور کا تھا. ٹھیک ہے. تو ایک دفعہ ہم نے جو ہمارے کولیگس تھے 5-6, ہم نے ان کو بلایا. میں وش کین یو امیجن کہ وہ جو کھانے کا ٹائم دیا تھا 1 گھنٹے پہلے آ گئے وہ, اور وہ ہمارے ساتھ کچن میں آ گئے. انہوں نے کہا ٹیبل ہم لگائیں گے, آپ یہ بتا دو پلیٹس, فورکس اور جو ہم کیا کرتے ہیں جب کھانا وانا پک گیا بس جا کے بیٹھ جائیں گے نواب بن کے, ہم تو مہمان ہیں, اور گلاس بھی ادھر سے ادھر نہیں رکھنا. یہ تو مرچیں بہت تھی, مرچیں بہت زیادہ تھی. ہاں, آپ کو بتایا بھی تھا کہ ہم مرچیں زیادہ نہیں کھاتے ہیں. آپ یقین کریں گے جب پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ ہم نے کھانا کھایا, اچھا اچانک کیا ہوا, ایک بندہ پلیٹ اٹھا کے اپنی نکلا, اس کو پتا چل گیا تھا کچن کی طرف, جا کے اس نے پلیٹ دھوئی, اسپونز دھوئے اور رکھ کے آ گیا. اور وہ جتنے لوگ آئے تھے انہوں نے نہ صرف اپنی پلیٹیں دھوئیں, جب دیکھا کہ ہم آلموسٹ 3 ہوسٹ تھے, تینوں پاکستانی تھے, دیکھا یار یہ بھی کھا چکے ہیں, انہوں نے خاموشی سے, کہ ہمیں احساس بھی نہ ہو, ہماری چپکے سے پلیٹ گھسیٹی لے گئے, اور سارے انہوں نے برتن دھلا کے لگا کے چلے گئے. تو اس دن ہمیں پتہ لگا کہ بیسیکلی یہ اتنے خوش ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے کھانا بنایا, کہ وہ کہتے ہیں اب ان کو مزید کام نہیں کرنے دیں گے. اوئے ہوئے کیا بات ہے. کاش کہ یہ کلچر ہمارے بھی کلچر میں چیزیں آ جائیں. ہمارے بھی آ جائے کشمالا. ہم اور دنوں کی بات نہیں کرتے, عید کی بات کر لیتے ہیں. ہم کہیں مہمان جاتے ہیں تو ہم تو گلاس بھی نہیں جو نا وہ ادھر سے ادھر کرتے, پلیٹ میں خود ڈالتے بھی نہیں ہے, ہم سرو بھی ہونا چاہیے. اور اگر کچھ نہیں بھی پسند آ رہا, یا میٹھا تیز ہو گیا, یا نمک کم ہو گیا, تیز مرچ ہو گئی, کمپلین کریں گے. بہت ضروری ہے بتانا ان کو کہ ہم اپنی پریفرنس بتا دیں, آپ نے کیوں میٹھا زیادہ ڈالا. اچھا, تو یہ چیزیں ہم کیوں نہیں اپنے آپ میں بدل رہے؟ خوشی کا موقع ہے بھائی, خوشیاں مناؤ, نہ کہ وہاں پہ کمپلین کرنا شروع کر دو. دراصل مجھے لگتا ہے کہ ان لوگوں کے لیے نا یہ چیزیں بہت ریئر ہیں. ہم لوگوں نے اتنا اسے پریولیج اور فار گرانٹیڈ لینا شروع کر دیا ہے نا, کیونکہ ہماری تو لو لینگویج ہی فوڈ ہے, ہم سیلیبریٹ ہی فوڈ سے کرتے ہیں. تو ہم لوگوں نے اس چیز کو اتنا زیادہ فار گرانٹیڈ لینا شروع کر دیا ہے کہ جی بس اب ہم مہمان ہیں, ہم نے تو کچھ کرنا ہی نہیں ہے. ہاں, ہم تو بس بن کے بیٹھ جائیں گے بادشاہ, اور ہمیں سرو کیا جائے گا.
اور ہم کیونکہ اور یہ جو پکانے کی اور برتن دھونے کی بات کر رہے ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم کسی کے گھر مہمان جائیں وہاں پہ کھانا ہو گیا اچھا گھر میں بھی پکاتے رہے یہاں مہمان آ کہ ہم کھانا پکائیں. دوسری بات مہوش ہم کسی کو کرنے بھی نہیں دیں گے. جو ہمارا ایک اچھا یہ بھی ایک ایشین ہمارا جو ہاؤس ہولڈ ہوتا ہے تو ہم تو ایک دم پریشان ہو جائیں گے. ہم کہیں گے کہ نہیں نہیں بھائی یہ کیا ہو گیا. ہاں مطلب کیونکہ ہم نے کبھی اس چیز کو اس طرح سے سوچا ہی نہیں ہے نا کہ ایک مل جل کے کام کیا جا سکتا ہے. کیونکہ اگر ایک بندہ اپنی صرف ایک پلیٹ دھو رہا ہے تو بہت آسان ہے اس ایک بندے کے لیے جو 15 لوگوں کی پلیٹس دھو رہا ہے. تو وہ ہم تو اتنا پریشان ہو جائیں گے کہ نہیں نہیں ہم مہمان سے کیسے دھلوا سکتے ہیں. تو وہ ہمارے اندر بھی اس کی ایکسیپٹنس نہیں ہے. مہمان سے دھلوا بھی نہیں سکتے جب خود کہیں مہمان جائیں گے تو ہم سے دھوئی نہیں جائے گی. بات کچھ ایسی ہے خراب ہو جائیں گے یا تیار ہو خراب ہو گئے سکتا ہے. میں تو دھو دیتی ہوں ایکچولی. میں اس طرح کرتی ہوں اکثر جیسے کہ بہت جو آپ کے فرینڈز ہوتے ہیں کہ آپ کا ایک آلریڈی ایک ایزی آپ کی ان کے ساتھ انوائرمنٹ پہلے ہی ہوتی ہے کہ آپ کو یہ ہوتا ہے کہ وہ انکمفرٹیبل ایگزیکٹلی. تو میں تو پھر اٹھاتی ہوں پلیٹ میں کہتی ہوں چلیں بس آپ بھی کھڑے ہوتے ہو ہم آپ کے ساتھ کر لیتے ہیں. لیکن یہی بات ہے کہ وہ کمفرٹ لیول آپ کا پہلے ڈیولپ ہوا ہوتا ہے پھر آپ کر سکتے ہیں. لیکن یہی ہے کہ اگر ہم عید پہ تیار ہو کے جاتے ہیں جب کسی اور کے گھر تو وہ تو اگلا بندہ بالکل بھی نہیں ہوتا کہ نہیں نہیں یہ ہمارے کچن میں کیوں جائیں گے. پھر ہم نے اپنا کچن اتنا بکھیرا ہوتا ہے کہ ہمیں یہ بھی پریشانی ہوتی ہے کہ یہ بھی مسئلہ کہ کوئی ہمارے جو ہے نا کچن میں جائے گا جا کے دیکھے گا میس دیکھے گا اور وہ ہم نے ایسی چیزیں بکھیر رکھی ہیں تو ایگزیکٹلی کیسے لوگ ہیں یہ اپنے گھر کو صاف نہیں رکھ سکتے. تو ان باتوں کی بھی ٹینشن ہے. ایگزیکٹلی. اب ہم نے وہ ڈرائنگ روم سے تو چیزیں سمیٹ کے صاف کر کے رکھ دی ہوتی ہیں کیونکہ ہمیں پتہ تھا مہمان نے صرف یہاں تک محدود رہنا ہے. اس کے علاوہ اس نے کہیں جانا نہیں ہے. تو وہ جو ہمیں جب مہمان اٹھ کے ڈرائنگ روم سے کچن تک جائے گا تو راستے میں جو سیڑھیوں پہ گند پڑا ہوا ہے اور جو اس کے بعد ہمارے کچن میں میس ہے تو وہ تو ہمیں وہ بھی بہت پریشان کرتا ہے. ہماری جو بہنیں سن رہی ہیں نا وہ یقیناً ہنس رہی ہوں گی اس وقت کہ یہ کیا کون کون سے بھانڈے پھوڑ رہے ہیں کہ گھر میں یہ ہوتا ہے. اب جس مہمان نے ڈرائنگ روم سے باہر نہیں بھی نکلنا وہ اب سب وہ نکلے گا. اب وہ نکل کے چیک کریں گے. اب وہ چیک کرے گا کہ ہمیں تو ڈرائنگ روم تو انہوں نے محدود رکھا تھا ذرا میں کسی چیز کے بہانے ان کے باقی گھر میں تو وزٹ کر کے ہوں چکر لگا کے ہوں. کوکنگ کی آپ نے عید والے دن؟ میں نے بالکل کی تھی. ہاں بالکل. دیکھیں چیز یہ کہ یہ فیکٹ ہے ہمارے معاشرے میں پورا رمضان ہماری جو گھر کی خواتین ہیں سحری افطار اور ہمارے نخرے بھی تو بہت ہیں. اور ہم نے ایک ڈش سے تو ہم نے افطار سحر کرنی بھی نہیں ہے نا. جو ہمارے ڈرا بیکس ہیں آئی ہیو ٹو ایڈمٹ ہمارے جو مرد ہیں بہت زیادہ نخرے والے مرد ہیں پاکستانی جو مرد ہیں نا ان کو پکوڑی بھی کھائیں چاہیے ان کو چاٹ بھی چاہیے ان کو فروٹ چاٹ بھی چاہیے ان کو دہی بڑے یا دہی بھلے بھی چاہیے. کھائیں بھلے ہی نہ جائیں لیکن سب کچھ چاہیے. اچھا اور سیم مینیو بھی نہیں چاہیے ڈفرینٹ چاہیے. اور مزے کی بات یہ ہے وہ 6-7 اگر جن بھی کھائے اس کا پیٹ بھر جائے. مگر یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو 2 پیٹ بھرنے کے بعد 1 گھنٹے میں کھانا کتنے مرد یہ ایکسپٹ کر رہے ہیں کہ ہم ایسا کرتے ہیں. یہ بڑی بات ہے نا یہ بڑی بات ہے. اس کی وجہ یہ کہ میں ظاہر اسی معاشرے میں رہتا ہوں نا. میں اپنے جو فارنر کولیگس تھے جب ان کو کھانا دیکھتا تھا کہتا یار یہ جو لیتے ہیں وہ 2 چمچ لیتے ہیں. یہ اچھا اکثر و بیشتر انہوں نے اگر 4 چیزیں آپ نے رکھی ہیں 2-3 چمچ لے کے اگر آپ اس کے بعد ان سے پوچھیں آپ کھانا کھائیں گے کہتے تھے یار آر یو ان سینسز. مطلب یہ کہ تم نے اتنا کھلا دیے 4 ڈشز رکھی ہوئی ہیں اور اس کے بعد کھانا کون کھا سکتا ہے. لیکن ہمارے بولے نا ان کو بالکل کھائیں گے جگہ ہو نہ ہو ہم ٹھوسیں گے اور اس کے بعد میں پھر دوائیں منگوائیں گے اپنی 4-5 دوائیں ہوں گی پتہ لگا اس میں بی پی کنٹرول کی بھی ہے اس میں شوگر کنٹرول کی بھی ہے. تو انہوں نے وہ نہاریاں سری پائے مرغ مسلم سب کھائے ہوں گے. اور آپ نے اگر غلطی سے ان سے کہہ دیا کہ یار آپ کے کولیسٹرول بھی آپ کی ہائی ہے یورک ایسڈ بھی آئی ہے آپ کا بی پی بھی آئی ہے آپ نے سب کچھ کیا کھایا یار فکر کی بات ہے دیکھو دواؤں کی پوری ٹوکری رکھی ہوئی ہے کوئی مسئلہ نہیں ابھی میں میڈیسن لے لوں گا سب نارمل ہو جائے گا. آپ ان سے کہیں گے یار آپ 5-6 کلومیٹر روز چلا کریں تو انہوں نے ہو سکتا ہے پھر آپ کی شکل دیکھنی چھوڑ دینی ہے. یار یہ بندہ جو واک کرنے کی بات کرتا ہے یہ بندہ احتیاط کی بات کرتا ہے جبکہ ہم پوری دواؤں کی ٹوکری اپنے ساتھ لے کے گھومتے ہیں اور یہ نصیحتیں کرتا ہے یہ نصیحتیں کر رہے ہیں جبکہ ہم دنیا کے سب سے عقل مند ترین لوگ ہیں. شاید بنی اسرائیل کے بعد ہمارا ہی جو ہے سب سے زیادہ وزڈم ہے ہمارا ہی نمبر ہے. لیکن تو کیا شوق سے کیا بنایا آپ نے؟ دیکھیے میں یوزلی وہ کوکنگ کرتا ہوں خود کو پسند ہو جس کو نا میں چیلنجنگ سمجھتا ہوں. چھوٹی موٹی ڈشز کی طرف نہیں جاتا میں. اچھا میں کہتا ہوں یار اگر میرا کمپٹیشن ہے تو کوئی ایسی چیز کوئی مغلیائی ڈش ہو
फॉर एग्जाम्पल मैं बिरयानी की तरफ जाता हूँ। वाह, कितनी मुझे पता है- मुश्किल डिश। कुछ ज्यादा ही चैलेंजिंग है। मुझे पता है हाँ। इसकी जो सेंस ऑफ अचीवमेंट है ना, हाँ। वो 1 साल मेरे साथ चलेगी। आहा, क्या बात है। और जिसको मैं खिलाऊंगा वो हाँ। कहेगा कि यार इसने बिरयानी खिलाई थी। क्या बात, बिरयानी और उसकी एक और रीजन भी है। क्या? पिंडी इस्लामाबाद में हाँ। आपको कहीं पे भी अच्छी बिरयानी नहीं मिलती। यहाँ पे अच्छा, ये बात वाकई में ये मैंने भी नोट किया है बिल्कुल। कि आपको वो जो एक टेस्ट होता है ना बिरयानी का, आपको वो नहीं मिलता। हाँ। नान स्पेशली आप सही लाहौर बात। या कराची कहीं हाँ। खा के आ चुके हो तो फिर तो आप बहुत ही तरसते हैं। और यहाँ पे मैं बड़ी मजे की बात बताऊँ, जितनी लाल मिर्च भर देंगे और नमक भर देंगे, वो कहेंगे बिरयानी बनती है ऐसे और बिरयानी इसी को कहते हैं। इसी को कहते मैं हैं कि एक दफा- ढेर सारी मिर्चें और नमक डाल दोगे। मैं इसमें नाम नहीं लूंगा उस रेस्टोरेंट का। हाँ। है वो सेंट टॉरस में। वहाँ से मैं ऑलमोस्ट कोई 1.5 साल पहले नया खुला था। उसके नाम की वजह से बड़ा मशहूर हुआ नाम उसका। मैं बिरयानी के 2-3 पैकेट्स लेकर आया, टेक अवे में अच्छा, कि लेकर आपने कहा होगा कि बड़े delicious आगे जब type खोली ना, होंगे। हाँ। यू विल बी सरप्राइज, उसमें से एक प्लेट में ऑलमोस्ट पाव इंच के चंक्स जो है नमक के ओह ओह, ओह, हर तीसरे चम्मच में आ रहे थे। oh my God। अच्छा, व्हेन Seriously? आई रैंक देम, आई सेड कि यार मुझे एक चीज समझाएं आप, हाँ। आपने इस बिरयानी में ये नमक क्यों भरा हुआ है? Why? तो द आंसर वाज, सर नमक में तो आपको पता है, नमक वो बिरयानी में तो आपको पता है नमक और मिर्च तो तेज होती है। Like तो मैं क्या, seriously, मतलब who told you? नहीं, किसने कहा कि इतनी तेज मिर्चें और नमक डालो, अगले का बीपी जो है वो। हाँ, जबकि मेरी जो बिरयानी होती है वो ऐसी होती है कि मेरे घर वाले भी कहते हैं यार इसको थोड़ा सा तो नमक मिर्च और बढ़ा देना, थोड़ा सा। इसमें थोड़ा सा तो ऑयल बढ़ा देना था। मैं कहता यार बिरयानी को ऐसे खाओ कि तुम एटलीस्ट दोबारा खाओ तो तुम्हें पिछली याद रहे। Seriously। इतनी रिच उसको बना के मत हाँ। खाओ कि वो पेट पे इतनी हेवी हो जाए, दोबारा सोचो कि यार बिरयानी खाऊंगी नहीं, ना अच्छा, मैं ये इस्लामाबाद पिंडी की बिरयानी खा खा कर मेरे साथ यही हुआ है। अपने नाम आता है ना बिरयानी खाएंगे, पुलाव में पुलाव, बिरयानी नहीं खानी बिरयानी मैंने। नहीं। मतलब वो नाम की ही कुछ पता बिरयानी नहीं है, आगे से कुछ क्या मिला पता होगा। नहीं आगे से क्या होगा। सही सीरियसली। बात। और अगर Experimental खानी है कुछ। तो सिर्फ घर अम्मा के हाथ। बस। सही बात, बिल्कुल ऐसे। Market मैंने भी में। हमेशा ही रखा, हाँ। अम्मा का हाथ, या। उसके बाद बीवी का हाथ। फिर अपना। फिर अम्मा के टाइम पे तो हम इतने ट्रेंड नहीं थे ना, जो है इतनी उम्र हुई थी, अम्मा जल्दी चली गई। हाय। तो लेकिन फिर चूंकि बाहर के एक्सपोजर मिला और बाहर हमारा संडे बहुत मिजरेबल गुजरता था क्योंकि हमें 6 दिन बना बनाया मिल जाता था घर पे। हमारी जो मेड थी वो संडे को चर्च जाती थी तो छुट्टी करती थी वो। तो अब हम रोज़ रेस्टोरेंट 3 टाइम के खा कर हमारा हाल ख़राब हो गया क्योंकि अरेबिक फूड मिलती थी सारी, वो उसमें नमक मिर्च नहीं होता। और हम 5-6 पाकिस्तानी इकट्ठे रहते थे। तो फिर मैंने कहा यार ये जो बिरयानी के मसालों के डब्बे आते हैं इसमें पीछे पूरी रेसिपी लिखी होती है, क्यों ना ट्राई की जाए। 1 दफ़ा 2 दफ़ा 4 दफ़ा मैंने बिरयानी मैं लिटरली ख़राब की है। अच्छा। ख़राब की है, वो ऐसी ख़राब की है हाँ। कि हमने उसको वो लई समझ के खाया। मतलब सीरियसली। लेकिन 5वीं दफ़ा जो बिरयानी बनी है, जो मेरे वो हाउसमेट्स थे वो कहेंगे ये आपने बनाई है, कहीं से मंगवाई है? कहीं से मंगवाई है, मतलब मैंने कहा, ऐसा- यार, ऐसा ये हो बस सकता देखो। आपको फिर चावल बॉईल करने का ट्रिक आ गया ना। हाँ, दरअसल। Exactly. यस, सबसे मुश्किल काम। सबसे वो मुश्किल। उसको हमें नहीं पता चलता कि हमने कितना उसे पकाना है, कितना हाँ, छोड़ना है। क्योंकि जो लई हाँ। बनने का मसला होता है ना, हाँ, वो चावल खराब वो हो चावल जाता का, है। खराब yes, होना। हाँ। और उसमें चावल एक तो आप उसको ज्यादा भिगोते नहीं है, दूसरे उस चावल को आप थोड़ा सिरका डाल के ना ट्रीट कर लेते हैं ताकि वो ओके, चिपके अच्छा, ना। आप जब ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद ना वहाब साहब से बिरयानी की रेसिपी डालते हैं और मजीद भी इनसे पूछते हैं अगर कोई किसी और अच्छी डिशेस का आता हो तो वो भी जानते हैं। लेकिन इस ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज ईद का चौथा दिन आप लोगों के साथ गुजार रहे हैं, मज़े मज़े की बातें हो रही है, मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं क्योंकि इसके बाद तो हमने वही एक काम का सिलसिला शुरू हो जाना है, ऑफिस रूटीन वो शुरू हो जानी है। और ये ईद की खुशियाँ, ये जो टाइम है, ये यकीनन हमें याद आएगा कि कितने ऑफिस से रिलैक्सेशन थी, छुट्टियाँ मिली हुई थी, कोई काम की टेंशन नहीं थी, 8 की बजाय 6 घंटे ड्यूटी कर रहे थे, अर्ली मॉर्निंग नहीं उठना पड़ता था, लेट नाइट जो है वो इवनिंग में हमारी ड्यूटी होती थी। तो ये एक सिलसिला याद रहता भी है, लेकिन इसका भी एक अपना ही मज़ा होता है। मेहमानों की जानिब दोबारा बढ़ते हैं, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। वहाँ से बताइएगा, कुछ डिशेस की हम बात कर रहे थे, बिरयानी की बात हो रही थी कि बिरयानी कहीं से भी खाने को उस तरह से नहीं मिल रही जो कि उसका एक जायका होना चाहिए। तो बिरयानी के अलावा और क्या अच्छा बना लेते हैं? बिरयानी के अलावा उल्लू नहीं सही बना सकता। बहुत मुश्किल काम है मेरे वो लिए। जो काम है ये बड़े मंजे हुए लोगों का काम है, ये हर कोई ये नहीं बना सकता। जैसे बिरयानी हर कोई अच्छी नहीं पका सकता ना, बिल्कुल। तो ये जो उल्लू बनाने वाला काम है ये भी सबको नहीं आता। मीठे में कुछ पकाना मीठे आता में, है? हाँ, असल में मुझे मीठा चूंकि खुद बहुत पसंद हाँ, है। अच्छा, देखें ना, जैसे मीठे का नाम जो ना एकदम से वो Energy आई है। एनर्जी से आई है, यस, फील हुआ है कि आप मीठा। मुझसे एक मैंगो कस्टर्ड बनवा लें। वाह, अच्छा, और आप मुझसे
खीर भी बना लेता हूँ मैं। खीर थोड़ी सी मुश्किल हाँ, है, लेकिन time उसका taking जरा। देखिए चालाकी जो है ना हर जगह काम आती है। यस वो खीर मिक्स के जो पैकेट्स आते हैं ना उसमें आप थोड़ी सी लाइफ सेवर्स है, Yes. उसमें आप थोड़ी सी जुगाड़ एडजस्ट करें, क्लास की खीर बनती क्लास है। की यस। अच्छा, इसके अलावा एक और अच्छा, मीठा है जो अब तो डिफरेंट वो गजरेला देखो, गाजर वाली खीर, वो भी अब पैकेट्स में आ रही है, बिल्कुल। तो शीर लेकिन खोरमा वो भी मैंने जो एक्चुअली अब गाजर तो का- बनी बनाई चीजें पैकेट में आ रही है, यू जस्ट हैव टू बिल्कुल। ओवन में आप उसे हीट बहुत करें और बिल्कुल। वो तैयार चीज बन गई है। वरना पहले माएँ जो बनाती थी इतना बिल्कुल। टाइम पूरा पूरा दिन एक डिश पे लगता था। बिल्कुल। चक्कियों में सब मसाले पीस पीस के के और सब अब चीजें देखें। करके। अच्छा, ये जो गाजर का हलवा और जो आप फीरनी कह लें या गजरेला कह लें, ये इजीएस्ट टू प्रिपेयर है। सिर्फ आपको कॉमन सेंस होनी चाहिए ओके। कि आपने करना क्या है। ये अब नाज़रीन सुन रहे होंगे, ठीक है। सोच रहे होंगे कैसे कॉमन सेंस क्या कैसे होना चाहिए। गाजरों का आपने पानी में बॉईल करना है, हाँ। आपने उसमें दूध भी ऐड कर देना क्या है, बात है। ठीक है। हाँ। आपने उसको ऑलमोस्ट 1 घंटा पका लेना है। उसके बाद उसमें आपने चीनी ऐड करनी है, ठीक है। और आपने अगर कुछ और चीज़ें उसमें ऐड करनी है वो आप में डाल दें, और आहिस्ता आहिस्ता उसको ड्राई कर लें, मतलब उसको आप उसको भून लें। क्या बात। आपका उसका दूध और पानी खुशबू हलवा तैयार है। हलवा तैयार। अगर आपने गजरे रखने हैं तो उसमें थोड़ा सा दूध पीछे छोड़ दें, छोड़ दो, उसको वो फ्राई करके cheese बिल्कुल type, ड्राई ना हाँ, वो करें, हलवा सा। गजरे तैयार है। नहीं, लेकिन मसला जो है ना वो उसमें आता है जो आपको कद्दूकश करनी पड़ती है। हाँ। और क्योंकि जब आप बड़ी Yes. फैमिली होती है तो वो आती है 5 किलो गाजरें। उसका भी हल है, उसका भी हल है। देखिए उसका अब क्या हल है? इज वेरी राइट। हाँ। मैं मुश्किल जब होता है ना तक कद्दूकश मेरी करना। वालदा हयात थी, हाँ। ये कद्दूकश करना मेरा काम था, क्योंकि आई वाज द एल्डेस्ट चाइल्ड। ट्रेंड है। ऑलरेडी ट्रेंड है। मैं सबसे बड़ा बेटा था। हाँ। अच्छा, और मेरी सिस्टर में मुझ में ऑलमोस्ट 5 इयर्स का डिफरेंस। ओके। अच्छा, और मुझे मीठे का तो बहुत शुरू से शौकीन था मैं। बचपन से। अच्छा, सीजन में गाजरें आई, अब किसी को पता भी नहीं लगा, मैं खामोशी से गया और मैं 5 किलो गाजर उठा के लेकर आ गया। ओके। अब वालदा जो है कहेंगी कि देखो गाजर तुम लेकर आए हो, इसका काम करना ना, कद्दूकश करना आसान काम नहीं है, हाँ, ये तुमने करना है। थक जाओगे। अच्छा, लेकिन फिर अल्लाह के करम से शादी हुई तो बेगम ने जब पहली दफ़ा फूड फैक्ट्री में वो गाजर कद्दूकश किए, हाँ। मैंने कहा यार अगर काश कि ये मेरे मेरे- बचपन में ये क्यों फूड नहीं था फैक्ट्री ये? बन गई होती हाँ। या मुझे पता लग गया होता तो आज मुझे इतनी तो मेहनत मैं नहीं शायद करनी अपनी पड़ती। बेहतरीन चीजें बेच के फूड फैक्ट्री खरीदता अपनी और पॉकेट अपनी- मनी सेविंग कोई ना वो करके तो मैं ये खरीद और लेता। मेरी जिंदगी कितनी आसान हो जाती हाय है हाय। कि जो 2 घंटे की मेहनत के बाद 5 किलो गाजर कद्दूकश होते हैं वो फूड फैक्ट्री टोटल 10 मिनट में कर देती है। वाह, ये भी एक तो आसान हाल फिर में मुझे पता लगा कि टेक्नोलॉजी का क्या इस्तेमाल है। अच्छा, हम आते हैं वापस। मैं कहता जो वापस रेयर आते हैं मीठा गाजर के है, हलवे पे। आपने ड्राई खुबानी तो देखी होगी, यस। ठीक है। हाँ। आपको ये पता है कि वो जो है ऑलमोस्ट लाइट क्रीम कलर की हो जाती है और बिल्कुल खुश्क हो जाती है। यूजुअली हम उसको ड्राई फ्रूट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। आप 1 किलो खुबानी लेकर आए, उसको रात को भिगो दें, ओके। ऑलमोस्ट 12 घंटे के बाद आप उसको हाथ से मसल के उसके जो दरमियान में बीज हैं वो निकाल लें। ओके। उसका पल्प अलग हो जाएगा, ठीक है। बीज आपने निकाल लिया। अच्छा, बीज को उसी में थोड़ा सा पानी डाल के धो लिया। अब आपके पास जो पल्प इकट्ठा हुआ है उसको आप थोड़ा और पानी डाल के 1 लीटर पानी डाल के 1 किलो खुबानी में 2 किलो पानी डाल के चढ़ा दें। उसको घंटा 1.5 घंटा पकाएं, पेस्ट अच्छी तरह बन जाए। और पेस्ट बनाने के लिए आप थोड़ा सा उसको मेहनत करते रहें, पेस्ट बन जाए। ठीक है। उसमें चीनी ऐड करें ठीक है। और आपको 1 घंटे के बाद जो हलवा मिलेगा वाह, क्या दैट विल बी बात। सो टेस्टी। आप उसके ऊपर कस्टर्ड की एक टॉपिंग नई लगाएं, रेसिपी। वाह। ठीक है, जबरदस्त। कस्टर्ड की टॉपिंग लगाएं। और आप जिसको सर्व करेंगी, चीनी उसमें देखें उसके 2 तरीके हैं। कुछ लोग चीनी बहुत ज़्यादा डालते हैं। हाँ, बहुत मीठा फॉर खाते हैं। एग्जाम्पल 1 किलो अगर खुबानी है तो बाज़ लोग 2-2 किलो चीनी डाल देते ओए हैं ओए उसमें। ओए ओए। लेकिन कम क्योंकि मीठा? वो थोड़ी सी खट्टी होती है खुबानी ना, उसको मारने के लिए ना। ओके। लेकिन आप अगर उसमें 1 किलो डालें तो दैट विल बी क्वाइट रीजनेबल। लेकिन जब आप खाएंगे ना तो आप कहेंगे कि यार ये कोई हेवनली डिश अच्छा, है। मुझे ना कश्माला ऐसा लग रहा है कि ये वाला जो हम आज जो ये हमारा शो है ना, ये ईद से पहले होना चाहिए था, है ना? ताकि सही बात ईद है। के लिए सबको बल्कि रेसिपी रमजान से पहले होना चाहिए था, ताकि वहाब साहब से ना कुछ रेसिपीज मिल जाती। आप शौक से क्या पकाती हैं ईद वाले दिन? मैं डिज़र्ट्स बनाती हूँ। मीठा। हाँ, मीठा। और मेरे सिबलिंग्स को हमेशा एक मैं ना आइसक्रीम डिज़र्ट बनाती हूँ, तो उन्हें वो पसंद होता था। तो उन्हें इंतज़ार होता था कि एक रेगुलर सवैयाँ तो बननी ही बनी वो है। तो हाँ ट्रेडिशनल हाँ, है, वो तो डिश तो साथ में जो है ना हमारा डिज़र्ट अलग से बना हो, ओह। ताकि जब हम आएँ और वो कुछ बच्चों का ज़रा होता है ना कि वो तंग आ जाते हैं एक चीज़ से ना, तो उनका ये होता था कि हम तो वैरायटी चाहिए। एग्जैक्टली सही बात। तो जैसे ही हम ईद की नमाज पढ़ के आए तो वो ये होता है कि
آپا رات کو ہی بنا کے رکھ دینا ہے تاکہ وہ صبح جو ہے نا ہم عید کی نماز پڑھ کے آئے اور ہمیں ملے سب کچھ تیار ہو. سب کچھ تیار ہو. تو آئی تھنک وہ والی روایت ابھی بھی باقی ہے کہ. اور نمکین میں کیا پکانا آتا ہے؟ وہاب صاحب نے تو بریانی کا بولا, انہیں تو یہ پسند ہے اور بڑے ایکسپیریمنٹ وہ کر کے تو یہ بہترین بڑی محنت کی اور محنت کے بعد بہترین رزلٹ آئے. مجھے یہ لگتا ہے کہ جب آپ نے روٹین میں بنانا ہو نا تو مجھے بنانا سب آتا ہے لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں جیسے کہ پلاؤ, کیونکہ میرے ابو بہت شوق سے کھاتے ہیں تو مجھے بھی پسند ہے. ہاں جب کبھی اب نیکسٹ بنائیں مجھے دعوت یو آر موسٹ ویلکم. پلاؤ کھانے کے لیے میں کہیں سے بھی دوڑی چلی آؤں گی. بس ڈن, پھر اب آپ کو میں گھر بلا ضرور, بالکل. آدھے کے گھر آئیں گے پھر میں برتن بھی ساتھ دھلوا دوں. یہ ایڈڈ انسینٹیو ہے, برتنوں کی ٹینشن نہیں لینی ہے. ہاں وہ میں دھلوں گی. ویسے تو میرے پاس اوپن کچن ہے لیکن میں پریشان ہوں گی کہ نہیں مہوش آپ مت کرے, آئی ڈو اٹ مائی سیلف. وہ اوپر سے کر دینا. نہیں کشمالا اٹس اوکے, مل جل کے کرتے ہیں. ویسے ایک بات, اوپن کچن میں ہیلپ کرنا زیادہ آسان ہے نا, اور مزہ بھی آتا ہے. آپ نے باتوں میں لگایا, باتوں میں باتیں میں چل رہی اور وہ جو ہیں, میس والی پریشانی ہوتی ہے نا وہ آلریڈی ویری ویزیبل ہوتی ہے تو آپ کو ساتھ میں سمیٹنا پڑتا ہے کیونکہ اس کی کوئی ٹینشن نہیں. ہاں وہ آپ چھپا نہیں سکتے تو وہ اس لیے چلتا ہے ساتھ میں. یہ ایک سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے. کوئی میجر قسم کی کوئی ریسیپی آپ ناظرین کو بتائیں گی وہاب صاحب کی طرف؟ میں چاہ رہی ہوں آج کے یہ شو جو ہے نا وہ عید کا 4th ڈے والا کم اور ایک ریسیپی کوکنگ ٹائپ کا جو ہے نا اس کو زیادہ بنا دیتے ہیں, یہ والا خاص کر سیگمنٹ جو ہے تو ذرا اچھا ہو جائے گا ناظرین کے لیے. کچھ انہیں ڈفرینٹ ڈشز اور کچھ یہ عید نہیں. میں لگتا ہے مجھے آپ اگلے پروگرام سے نا کچن بھی اسٹارٹ کرنے والی ہیں آپ کو ایز اے شیف, اور مجھے خوشبو آ رہی ہے کہ اگلے سیگمنٹ میں اگلی شو میں آپ نے مجھ سے بریانی بنوانی نا شروع کر دیا. ایز اے شیف. ہاں صحیح بات, پتہ کہ سائڈ میں چولہا لگا ہوا ہو اور آپ مجھے چکر دے کے بلائیں اور پتہ لگا مجھ سے بریانی بنوانی شروع کر دیا. تو کشمالا اچھی بات ہے نا. ہاں بالکل, ہمیں بریانی کھانے کو ملے اس کے اندر اور کیا چاہیے. لیکن شو میں 2-2.5 گھنٹے ہو جائے گا. کوئی بات نہیں, ہم 3 کر لیں گے. ہاں کچھ ہم تھوڑا ٹائم لے لیں گے. صحیح بات ہے. چینل والوں کو بولیں جو آج کل لمبے شوز کا کچھ رواج بھی ہے تو ہم بھی کچھ اس طرح کریں گے. بریانی کی خاطر کیا جا سکتا ہے نا, بریانی کی خاطر, اور اچھی بریانی کے لیے, پلاؤ کی خاطر, بریانی کی خاطر. بالکل. اچھا ویسے آپس کی بات ہے, پلاؤ اور بریانی کی میری جو مسز ہے شی از ماسٹر. واہ جی واہ, ٹاپ. کہاں چھپی ہوئی ہیں آج, ڈھونڈے انہیں آج ڈھونڈتے اور ان سے آج بریانی اور پلاؤ بنواتے ہیں. صحیح بات ہے, کھاتے ہیں. صحیح بات ہے. عیدی تھی عیدی بالکل. دیکھیں عید سے افراد نہیں ہے. اب کشمالا نے بڑی اچھی بات کی, یہ اپنے جونیئر ہو کے سینئر ہوئی نا یہ, تو یہ جس پریشر میں ہیں کہ ان کے عیدی لینے والے خاصے بڑھ گئے ہیں, دینے والے بہت کم ہو گئے ہیں, تو ایک لانگ عرصے میں جب آپ اس پریشر میں رہتے ہیں نا پھر آپ عادی ہو جاتے ہیں. پھر آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یار یہ عید جو ہے آپ کے لیے ایکسپینڈیچر ہی ایکسپینڈیچر ہے, انکم نہیں ہے کوئی بھی. تو جب عادت پڑ جاتی ہے نا مشکل کی, پھر وہ مشکل نہیں لگتی. فیل نہیں ہوتا اتنی مشکلیں پڑی کہ آسان ہو گئی. کیا بات. اب مجھے جو عیدی ملتی ہے وہ ایک تو والد صاحب سے ملتی ہے ماشاءاللہ, یا پھر میری مسز کی والدہ جو میری ساس صاحب ہیں ان سے ملتی ہے. کیا بات, ملتی ہے ابھی بھی وہ ایک خوشی محسوس ہوتی ہے. میرے لیے بھی یہی 2 لوگ ہوتے ہیں, ایک والد صاحب اور ایک مدر ان لا. بس والدین حیات رہنے چاہیے. یہ بات اور ضروری ہے کہ اب عیدی کی چونکہ ریٹس بڑھ گئے ہیں تو آپ کو پہلے سے ایک لسٹ بنانی پڑتی ہے. یہ بھی مسئلہ ہے, یہ بہت شدید مسئلہ ہے. اب دیکھیں نا, بچوں کو اتنی, بڑوں کو اتنی, اس سے بڑوں کو اتنی. ہم 100 روپے میں 1000 روپے میں خوش ہوتے تھے, اب بچے دیا جاتا تھا ہمیں, اب بچوں کو. اب تک مجھے یہ پتا تھا کہ ہمارے معاشرے میں لاتعداد لوگ جو 45-50 ہزار روپے تنخواہ لے رہے ہیں ان کو 15,000 مہینے بجلی کا بل پے کرنے پڑتا ہے اور 5,000 گیس کا, تو ان کے پاس بچتا کچھ نہیں ہے. پچھلے دنوں مجھے ایک بڑا یونیک قسم کا تجربہ ہوا. میرے وہی محلے میں ایک صاحب ہیں اور بڑی اچھی پوزیشن میں ہیں. میری ان سے بات ہوئی, میں نے تھوڑا ٹٹولا. آپ کو پتا ہے رمضان میں ہم سب کے اندر ہمدرد انسان جاگ اٹھتا ہے جو سو جاتا ہے عید کے بعد, تو وہ عید کا چاند نظر آتی سو جاتا ہے, عید کے دن کا انتظار نہیں کرتا, وہ جاگا ہوا تھا. تو میری ویسی انکوزیٹو جرنلزم کی تھوڑی عادت ہے, میں نے ان سے انٹرویو کرنا شروع کیا. میں نے کہا اچھا آپ تو بڑی سینئر پوزیشن میں, پیکیج کیا آپ کا؟ کہنے کہ میرا 2+ پیکیج ہے. تو میں نے کہا پھر تو یو آر کوائٹ ویل آف. کہنے کہ یار
जैसे मैंने वेल ऑफ कहा ना, मैंने कहा ज़रा बैठ जाओ मेरे साथ 2 मिनट के लिए। फिर कह लेंगे किसी को बताना मत, थोड़ा सा कॉन्फिडेंशियल है। मैंने कहा नहीं बताएं, आप बेफिक्र हो जाए। हाँ इजी हो जाए, कहेंगे, मैं यार बड़ा देखो- हमराज हूँ देखो मैं इसीलिए नाम नहीं ले रहा मैं। किसी के आगे कह नाम लेंगे नहीं यार मेरी 2.25 फॉर एग्जाम्पल तनख्वाह है, लाख रुपए मैं रेंट देता हूँ ओ और मेरे 4 बच्चे हैं, ये 1.25 लाख रुपए कहाँ खर्च होते हैं 20 तारीख के बाद मुझे नहीं पता लगता। कहते हैं मैं अपने ऑफिस, मेरे और जो कैलिबर के लोग हैं उन्होंने अपनी गाड़ियाँ रखी हुई हैं, अब उनके पास गाड़ियाँ कहाँ से हैं मुझे नहीं पता। कहेंगे लेकिन मैं गाड़ी नहीं रख सकता, मैं यहाँ से 1.5 किलोमीटर वॉक करके मेट्रो के स्टॉप पर पहुँचता हूँ, वहाँ से मेट्रो पकड़ता हूँ, 40 मिनट मेट्रो पे गुजारता हूँ, फिर वहाँ से उतर के ऑफिस जाता हूँ जो 1 किलोमीटर है, और ये मेरा डेली का रूटीन होता है। और इसमें गर्मी है, सर्दी है, सही बारिश बात, है, हाँ। बरसात है, कोई छुट्टी नहीं है। हाँ कहेंगे सिर्फ कहेंगे यकीन नहीं करोगे कि मैं बाज़ दफ़ा जो ऑफिस में 8 घंटे रहता हूँ, मेरे पास 5 रुपए नहीं होते, 10 रुपए नहीं होते कि मैं चाय का 1 कप खरीद के पी सकूँ कैफेटेरिया से। यानी कि अगर हम कंपैरिजन करें कुछ साल पहले ईद को और अब आपका बहुत डिफरेंस। अब आप देखिए ना, एक नॉर्मल सा घर है जो 25 साल पहले का कंस्ट्रक्टेड है, अगर आपको मैं दिखाऊं कहीं यार फालतू सा घर है बिल्कुल, लेकिन चूंकि सेंटर ऑफ द सिटी है, अब 1 लाख रुपए तो किराए में आपका चला जा रहा है। अब जो नॉर्मल 25, 30, 40, 45, अच्छा हमारा 50 मसला भी एक ये ना वहाब साहब कि हमने वो लग्जरी लाइफस्टाइल भी वो भी रखना है ना, हम मैनेज नहीं करते, थोड़ा सा गुजारा नहीं, दरगुजर नहीं करते वो हम, भी ठीक है, ये भी लेकिन अब मैं आपको ये जो केस बता रहा हूँ इसमें कोई लग्जरी नहीं है। हाँ साथ ही इसमें साथ महविश, मतलब अब आप देखें, मैं अपने पेरेंट्स के घर का देख रही थी तो 80,000 रुपए गैस का बिल आया है, ओ माय गॉड विच मेक्स नो सेंस। तो जो एक 80,000 गैस का बिल कैसे आया है, मैं यही सोच रही थी कि जहन्नुम को यहीं से पाइप दिया हुआ है क्या कर रहे हैं। पॉसिबल 80,000 गैस का बिल। गैस मतलब बिजली के तो आना शुरू हो गए थे इस तरह से बिल, तो वो अब क्योंकि लेकिन हम गैस का आदि मुजरिम हैं इस मुल्क में, हम ढीठ हैं, हर चीज के आदी हो जाते हैं। हमने कहा अच्छा ठीक अच्छा है, हम आवाज नहीं उठाते बाबू, हाँ, एक ये भी कि मसला हमने कहा है। ठीक है, अच्छा बिजली के इस तो तरह आप बिल तो आ रहे वकील हैं तो कोई केस वेस इस पे चलाना था ना इस कि भाई ये कैसे हो गया। ये यहाँ पर कुछ नहीं हो सकता नहीं है हुआ। ये हाँ, क्यों नहीं हो मोची से सकता पे मैं करना बताऊं, पड़ा। हाँ। आप जिसके पास केस कर रहे हैं ना उसको खुद 3,000 यूनिट फ्री में के मिलते बिजली हैं। और गैस उसको मिलती है, खुद पेट्रोल एटलीस्ट 3,000 लीटर महीने का मिलता है। उसको क्या उसकी उसको जिंदगी में ये गैस जो है प्रॉब्लम कम ही से नहीं है। कम 1 लाख रुपए की फ्री है उसको। अच्छा वो कैसे केस और सुनेगा ऊपर से आपका? लाखों की तनख्वाहें भी। लाखों की ये तनख्वाहें भी। क्या है। अब आप ये देखें, आपका जो सब्सिडी में आप इस मुल्क के एटलीस्ट 70-80 हज़ार लोगों को कम से कम 1,500-2 हज़ार रुपए का फ्री पेट्रोल दे रहे हैं, फ्री गैस दे रहे हैं, फ्री बिजली दे रहे हैं, इसके अलावा टेलीफोन दे रहे हैं। और कहाँ से दे रहे हैं? टैक्स पेयर्स की मनी से दे टैक्स रहे पेयर्स हैं। की मनी। टैक्स कहाँ से आ रहा है? आप और मुझसे बिजली दे के रहे बिल हैं, जो हम लिए दे जा रहे रहे हैं, देखिए अभी आपका ऑलमोस्ट 70 रुपए का यूनिट है जो कि अभी बढ़ के 80 रुपए का हो जाएगा। ठीक ये है, सोचा नहीं था। हाँ। और अब इसके हमेशा सामने ये होता है कि हमेशा जब ये- इंटरिम गवर्नमेंट्स आती हैं तो आपको रिलीफ दे के जाती हैं, बिल्कुल। एंड द मोमेंट दे लीव तो वो रिलीफ्स खत्म होने लग जाते हैं। जैसे अब आप पेट्रोल की सूरत में देखें कि Exactly. अभी पेट्रोल और बढ़ गया और बढ़- अभी बढ़ेगा। और बढ़ता जाएगा, क्योंकि अभी जब भी हौसला आप जाएंगे मॉनेटरी फंड्स के पास, आप जब भी जाते हैं IMF के पास आप जाएंगे, हाँ। तो आपकी ये हर चीज़ बढ़ेगी, ये बिजली ये गैस आने वाले सालों में और ज़्यादा महंगी होती जाएगी। बजाय इसके देखिए अशराफिया को आपने जो 1.5-2 हज़ार अरब रुपए की फ्री बिजली गैस और फला पेट्रोल वगैरह दिया हुआ है, जो भी जरूरत आप है उसका खर्चा आम आवाम की गर्दन काट के क्यों लेते हैं? आप ये जो खुद पैसे से, बढ़ा रहे हाँ। होते हैं बिजली के, गैस के, पेट्रोल के, क्यों बढ़ा रहे होते हैं? सिर्फ इसलिए बढ़ा रहे होते हैं आपको वो जो 1,000-1,500 अरब रुपए उनके ऊपर लगा रहे हैं वो आपको वसूल हो। आप उनके फ्री को बंद कर दें, आप बहुत आराम से हर चीज़ पे अच्छे वाले पैसे कम कर सकते हैं। मगर बात ये है कि हमारे पास जमहूरियत जो है वो वाकई बेहतरीन इंतकाम है, और इंतकाम किसके साथ है? वो आम आदमी के साथ है। आम आदमी आम आवाम। हाँ, तो अब तो मैं आम आवाम फिर वो अब तो- कैसे वो ईद की खुशियाँ हाँ, उनको अब तो हम ये सेलिब्रेट सोचने पे करेगी, मजबूर how हो गए कि, possible? शायद कोई गैर मुस्लिम हुकूमत होती तो वो ख्याल कर लेती। अब तो मुसलमानों को ख्याल नहीं रहा बिल्कुल भी इस सीरियसली, मुल्क में। मतलब वो एक एहसास नहीं रहा। एहसास ही नहीं रहा, बिल्कुल और मुर्दा हो गए सारे के सारे एहसास। बिल्कुल। वाकई देखें, जो ऐवानों में बड़े बड़े बैठे हुए हैं, इनको अपनी जेब से कभी इतवार बाजार जाके, कभी मार्केट जाके, मंडी जाके सिर्फ प्याज खरीदनी पड़ जाए, अलग टमाटर खरीदने पड़ जाए, अपनी जेब से पेट्रोल डलवाने पड़ जाए, फिर पता अपनी चले जेब से कि बिजली का महंगाई बिल अदा क्या करना है, पड़ जाए, yes.
गैस का बिल अदा करने पड़ जाए, इस मुल्क के सारे मसाइल हल हो जाएंगे। बिल्कुल हो जाएंगे, हल भी हो जाएंगे और इन्हें एहसास भी हो जाएगा एहसास भी हो कि आया ये आम आवाम जो इतनी तड़प रही है, बिलक रही है, इतनी परेशान है, उसके पीछे रीजन क्या है। क्योंकि आप एसी वाले कमरों में बैठ के किसी की प्रॉब्लम को ना सॉल्व कर सकते ना समझ सकते हैं। ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन, हंसी मजाक चल रहा था लेकिन थोड़ी सी सीरियस डिस्कशन भी आ गई, होनी भी चाहिए, क्योंकि हम अगर कंपैरिजन करें कदीम ज़माने, कुछ साल पीछे चले जाएं, ज़्यादा नहीं जाते, आप 5-7 साल चले जाएं पीछे, 10 साल पीछे चले जाएं, तो इतनी प्रॉब्लम या इस तरह के हालात नहीं थे जो कि अब हो गए। तो यकीनन आम आवाम जो है वो परेशान हो गई। खुशियों की बात करें, ईद कैसे वो मनाएगी, तो उसमें मज़ीद भी बात करते हैं, हंसी मजाक की भी कुछ डिस्कशन होगी। जो हमारे मेहमान जिस फील्ड से हैं उस हवाले से भी बात करते हैं कि आया आगे उनकी अब क्या रूटीन होने वाली है। तो ये तमाम तरह डिस्कशन सुनने के लिए हमारा वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज ईद का चौथा दिन आप लोगों के साथ मना रहे हैं। जैसे पहले ईद के 3 दिन की खुशियाँ आप लोगों के साथ सेलिब्रेट की। देखिए ज़िंदगी बड़ी शॉर्ट है, हमें अगले लम्हे का नहीं पता क्या हो जाए। कोशिश करें खुश रहें, खुशियाँ बांटें सब। अगर कोई आपको लगता है आपके फ्रेंड्स में, आपके कलीग्स, आपकी फैमिली में, आपके आस पड़ोस, क्योंकि जब आप एक जगह रहते हैं ना तो आपको कहीं ना कहीं अंदाज़ा हो जाता है कि फ़लाँ शख्स जो है वो थोड़ा परेशान है, उसके हालात कैसे। अगर वो नहीं बता रहा तो उसके फेस एक्सप्रेशन जो है ना वो आपको बता देंगे कि समथिंग रॉन्ग। तो आप उसको समझने की, उसको हल करने की कोशिश करें। जब आप ऐसा करेंगे तो आपकी रूह को एक सुकून, एक हकीकी जो खुशी है ना, हम बात करते हैं कि ईद की हकीकी खुशियों को महसूस करना चाहिए, वो तभी होगा जब आप किसी की हेल्प करेंगे। जब आपको लगेगा कि मेरे आस पड़ोस के लोग, मेरी फैमिली, मेरे फ्रेंड्स, मेरे कोलीग सब खुश हैं, ईद मना रहे हैं, मेरे हमसाए पड़ोसी वो ईद मना रहे हैं, मेरे घर की मेड इवन वो भी खुशी के साथ ईद सेलिब्रेट कर रही है, तो आपको हकीकी खुशी जो है वो महसूस होगी। जो कि मुझे लगता है कि इस चीज़ की कमी है, तो हम उस कमी को पूरा करने की, दूर करने की जो हमारी ज़िम्मेदारी है वो हम कोशिश कर रहे हैं। कशमाला, अभी मैंने बात की कि सबको अपनी खुशियों में जो है वो हमें शरीक करना चाहिए, शामिल करना चाहिए। अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने घर, अपने वो 4 दीवारी की हद तक जो है वो हम बड़ी कोशिश करते हैं कि शादी ब्याह हो, किसी की बर्थडे हो या ईद की हम बात कर लें, या आपने देखा होगा अभी रमज़ान में सहर अफ्तारी का जो एक सिलसिला था, सारी खुशियाँ, सारी आसाइशें जो है ना वो हम बटोरने की कोशिश करेंगे। लेकिन मेरे घर में जो वो मेड जो मेरे घर की साफ़ सफाई कर रही है, मेरे बच्चों का ख्याल रख रही है, मेरा किचन संभाल रही है, उसको भूल जाते हैं। एक किस्म का घर का फ़र्द बन चुका होता है वो भी। तो ये क्या हमारे अंदर इंसानियत, एहसास, मतलब हम बात करते हैं वी आर मुस्लिम, तो मतलब वो एक एहसास कहाँ गया? मुझे लगता है कि ये एहसास ना आपको अपने घर से भी मिलता है, आपको अपनी तरबियत से भी मिलता है। क्योंकि अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने हमेशा यही देखा है कि जो घर में हाउस हेल्प आती है उसके लिए, उसके बच्चों के लिए भी उसी तरह कपड़े बनते हैं, चाहे सेम ब्रांड से नहीं लिए जाते, मैं ये नहीं कह रही, लेकिन बनते हैं। और उसके बाद उनके लिए भी एक ईदी में, एनवेलप में ईदी डाल के रखने की एक वो रूटीन है कि वो रखी जाती है। बल्कि मुझे कुछ हुआ कि गली में जो कूड़ा उठाने के लिए जो है सफाई वाले आते हैं, तो मुझे ना 1-2 बार मुझे पड़ा हुआ कि अबू ये ईद के दिन क्यों आते हैं, व्हेन यू आर ग्रोइंग अप। तो मैंने कहा कि ईद का दिन है आज सब, तो कहते हैं कि बेटा वो इसलिए आते हैं कि आप उन्हें खाली हाथ ना लौटाओ। तो मेरे अब्बा ने उनके लिए भी एनवेलप्स बना के रखे होते थे, और वो हम बच्चों को कहते थे कि आपने देने हैं जाके, और उनके साथ मिल के आना है। मतलब ये एक रूटीन है कि आपने उनसे ईद मिल के आनी है। ज़बरदस्त। तो ये चीज़ आपकी जो तरबियत में शामिल होती है ना, तो अब मुझे इस बात का एहसास होता है हमेशा कि when you are running your own household, तो आपने ये सोचना है कि मैंने भी इसी तरह करना है, आपने उसी चीज़ को आगे बढ़ाना है। तो मुझे लगता है कि ये चीज़ें वो हैं जो हम जनरेशन्स के साथ कंटिन्यू करते हैं, और अगर हम छोड़ देंगे अभी करना ना, तो फिर हमारे अंदर ये एहसास बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। तो इसको कंटिन्यू करते रहना बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़रूरी बात सर। इस पे आपके क्या कमेंट्स है, आप इस हवाले से क्या कहेंगे कि कैसे इसको हम कंटिन्यू कर सकते हैं? अप्रिशिएट करूँगा इस बात को कशमाला ने जो शेयर की। देखें कितना बेहतरीन अंदाज़ है तरबियत का। तरबियत कहते इसी को है कि आप गैर महसूस तरीके से बच्चे का जो लाशऊर है उसमें वो अनमेट नकूश छोड़ जाएं कि आप रहें ना रहें, लेकिन आपके वो जो छोड़े हुए नकूश हैं, इसे कहते हैं इनडायरेक्ट ट्रेनिंग। एक तरीका ये है कि आप बच्चे को कहें कि भाई आप हेल्प करो, आप अपने आसपास जो डिज़र्विंग हैं, पुअर हैं, नीडी हैं, इनको देखा करो। लेकिन जब प्रैक्टिकली एक एनवेलप बना के बच्चों को दे रहे हैं, जाके दिया हो, तो बच्चा बहुत ज़हीन होता है। उसे पता होता है इस एनवेलप के अंदर क्या है,
اور وہ یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہ اس کو ہم جا کے دے رہے ہیں جس کو پورا معاشرہ نظر انداز کر رہا ہے اور میرے والد کے احکامات ہیں یہ, ہاں کہ نہیں تو کوئی نہ کوئی تو وجہ ہے. وہ بچہ اس پہ سوچتا ہے, اس پہ غور کرتا ہے, اور پھر وہ جو انسانیت میں تفریق ہوتی ہے اس کو اوور کم کر لیتا ہے. وہ اپنے آس پاس جب نیگیٹیوٹی دیکھتا ہے, جب لوگ برے القاب سے یاد کر رہے ہوتے ہیں, ہمارے معاشرے میں عام ٹرینڈ ہے کیونکہ ہم ترقی پذیر معاشرہ ہیں. والا ہے, ہاں, یہ ہم یہ گھر کبھی کی نہیں رکھوالی کہتے, کرنے والا ہے, یہ لائک اس ہم طرح یہ کے کبھی نہیں کہتے یہ بندہ وہ ہے جو ہمارا کچرا اٹھا کے لے جاتا ہے. یہ ہمیں اس کچرے کی بدبو سے غلاظت سے آزاد کرتا ہے. تو اگر یہ اگر وہ اتنا نہ بڑا ہو تو آپ کے گھر کے باہر جو کچرے کا ڈھیر لگے گا, لگے گا, بجائے اس کے ہم کہیں گے یہ صفائی کرنے والا ہے. ہم کہتے ہیں کہ الفاظ کتنے الفاظ کا چناؤ. دیکھیں آپ یقین کریں, میں بہت ساری جگہوں پہ جب کھڑا ہوتا ہوں, بعض گٹر ہمارے پاس بند ہو جاتے ہیں, اس میں وہ گٹر صاف کرنے والے گردن تک انتہائی غلیظ قسم کے غلاظت میں وہ لتھڑے ہوتے ہیں, اور ہمیں ہلکی سی انگلی بھی کرنی پڑے نا پانی کی طرف تو ہماری شکلیں بن جاتی ہیں. ہاں, ہم یہ نہیں سوچتے یار یہ ہمارے لیے کتنا بڑا کام کریں, کیا ہمارے اندر ہمت ہے, ہم تو ہاتھ تک نہیں لگا سکتے اس کو, لیکن وہ پورے گردن تک اترے ہوئے ہوتے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں ہمارا ان کی طرف کیا ریٹرن ہے, ہم ان کو کیا واقعی اپریشیٹ کرتے ہیں؟ بالکل اپریشیٹ نہیں کرتے. ہم بجائے اس کے کہ ان کو اپریشیٹ کریں, ہم ان کی خبرگیری کریں, ان سے محبت کریں, ہم یہ کہتے ہیں یار یہ تو گندے لوگ ہیں, جبکہ وہ ہمارے لیے ہمارا گند صاف کر رہے ہیں. سوچنے کی بات ہے بھائی. یہ ہمارے معاشرے کے ایسے تضادات ہیں کہ میں اکثر و بیشتر کہتا ہوں, بعض دفعہ مجھے خود برا لگتا ہے, سننے والے کو بھی برا لگتا ہے, میں کہتا ہوں کہ ہم ابھی تک بندر کے لیول سے اپنے آپ کو نہیں اٹھا سکے. نہیں بالکل. ہمارا جو اوور آل مجموعی رویہ ہے من حیث القوم ہے بندر والا رویہ ہے, کہ وہ پتھر مارنے میں اور چیزیں دوسرے کو پھینکنے میں سب سے پہلے بازی لے جاتا ہے, لیکن وہ یہ سوچنے سے قاصر ہوتا ہے کہ کون سے ہمارے بیسیکلی وہ ہمارے نیشنل ہیروز ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو تمغہ حسن کارکردگی ملنا چاہیے, جن کو پریزیڈنٹ ہاؤس بلانا چاہیے, کہ یار یہ وہ 100 لوگ ہیں جو پاکستان کو شدید قسم کی غلاظت سے پاک کرنے کے لیے انہوں نے 365 دنوں میں 350 دن کام کیا ہے, اور اس بدبو کو, اس تعفن کو برداشت کیا ہے جو ہم میں سے کسی کے بس کا روک نہیں ہے. ایک دن کر کے دکھائے نا ذرا, لیکن ہم کیا کرتے ہیں, یا تمام جو فضولیات, بکواسیات, چیزیں ہیں, اس میں جس نے کچھ تھوڑا بہت کام کر لیا اس کو تمغہ حسن کارکردگی دے سکتے ہیں. ہمارے ملک تو میں چیز یہی ہے. اب یہ ایک نیا ٹاپک بن جائے گا, اس پہ بحث جو ہے وہ چھڑ جائے گی, لیکن یہ بھی خیر میں واپس آتے ہیں ایک المیہ ہے عید کے حوالے سے. اچھا عید کے حوالے سے میں ایک سوال کرتی ہوں, اسی پہ آپ اپنی بات کو کنٹینیو کیجیے گا. آپ نے فرق کیا محسوس کیا اس عید میں, کیا آپ نے ڈفرینٹ کیا دیکھا؟ دیکھیے اس عید میں بہت واضح فرق یہ محسوس کیا کہ پچھلے 30 دن میں نے حتی المقدور کوشش کی کہ میرے جتنے اچھے حیثیت والے دوست ہیں ان کو میں نے کنونس کیا, کنٹریبیوشنز لے کے ہم نے ایک دسترخوان چلایا جس میں آلموسٹ اراؤنڈ 200 افراد کو ہم نے اپنے ہی ایریے میں افطار پہ کھانا کھلایا. اور احساس ہوا کہ ہمارا بہت بڑا ایریا نہیں ہے, اس کے باوجود وہاں پہ 6-7 دسترخوان لگے ہوئے تھے اور ہر سر پہ 250-300 لوگ آ رہے تھے. اور میں بھی ول بی سرپرائزڈ کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ بڑی نارمل اچھے کپڑوں میں موٹر سائیکل سے 2 افراد اترتے تھے اور آ کے دسترخوان پہ بیٹھ جاتے تھے. میرے ایک دوست ہیں, انہوں نے ایک دفعہ اعتراض کیا, انہوں نے کہا یار یہ تو بڑی اچھی حیثیت کا بندہ ہے, اس کی موٹر بائک بھی نئی ہے, یہ کیوں آ کے ادھر بیٹھا ہے؟ میں نے کہا 1 منٹ میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کیوں آ کے بیٹھا ہے. میں نے کہا ابھی کنفرم کر لیں, اس کی بہت زیادہ تنخواہ ہوگی تو 45 سے 50 ہزار ہوگی, جو اس کے 2 جو بل ہیں نا اس میں 25,000 روپے لگ چکے ہوں گے, اس کے 3 یا 4 بچے ہوں گے. اب مجھے آپ بڑے سمجھدار آدمی ہیں, 30,000 میں ذرا مہینے کا بجٹ بنا کے دکھا دیں. ناممکن. چپ ہو گئے, کہنے لگے یار اب اگر کوئی چھوٹی موٹی گاڑی سے بھی اتر کے کھانے پہ آئے نا اس کو مت روکنا, کیونکہ پتہ نہیں وہ غریب کس حال میں زندگی گزار رہا ہے, کیونکہ اس کے 4 بچے ہیں, اس کو ایک چھوٹی گاڑی چاہیے 4 مختلف جگہوں پہ بچوں کو ڈراپ کرنے کے لیے, آفس جانے کے لیے, تو کن حالات میں. تو یہی چیز میں نے عید پہ محسوس کی کہ ابھی ہمیں زیادہ ضرورت ہے کہ ہم اپنے آس پاس خیال رکھیں, ہم ایسے علاقوں میں جائیں جہاں پہ ہمیں پتہ ہے کہ لوگ غربت
की लकीर से भी नीचे रह रहे हैं, ऐसे जो हमसे हो सकता है करें। या जो बोलते नहीं है, बोल के आपको नहीं बयान कर सकते हालात अपने। एग्जैक्टली ना सिर्फ हम उनको जो फूड में हो सकता है वो प्रोवाइड करें, बल्कि हम कुछ ऐसे काम करें, कोई स्किल्स उनके अंदर पैदा करें कि वो कुछ ना कुछ इजाफी आमदनी कमाने के काबिल हो सकें, ताकि अपने मसाइल ख़त्म कर सकें। हमें से बहुत सारे लोग ये काम कर रहे हैं मतलब मखलूक की राह में, जो कुछ उनसे हो सकता है कर रहे हैं, लेकिन अभी ये चीज़ें नाकाफ़ी हैं। नाकाफ़ी। हमें ज़रूरत है कि हम लोगों को सेल्फ इंडिपेंडेंस की तरफ लेके जाएं, कुछ ऐसे काम करें, कुछ ऐसी स्किल्स दें, कुछ ऐसे हुनर दें कि वो अपनी ज़िंदगी का पहिया आसानी से चला सकें। और अगेन मैं इस प्लेटफॉर्म के तवज्जुह से ये कहना ज़रूरी समझूंगा कि खुदारा हमें मजमूई तौर पे ये देखना होगा कि हम जितना लोगों को प्रेस कर चुके हैं, जितना निचोड़ चुके हैं, जितना दीवार से लगा चुके हैं, अब गुंजाइश नहीं बची है। और मजीद है वो बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं। कशवाला, आप मुझे बताइए इसी चीज़ में, जो वहाब साहब से मैंने सवाल किया कि इस ईद पे आपने मुख्तलिफ क्या देखा। अब मैं ज़रा ख़वातीन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जवाब इसका लेना चाहूँगी कि कहते हैं कि कुछ भी हो जाए, हालात जैसे भी हों, ख़वातीन को अपने शॉपिंग मुकम्मल करनी है, जो उनके मन में आए, जैसे आए उन्होंने वो करना ही करना है। सो हालात वाकई बहुत ज़्यादा इस वक्त टफ़ हैं, और घर का एक अगर सरबराह कमाने वाला है तो 10 खाने वाले होंगे। तो उसमें जो औरत है इस ईद पे या इस रमज़ान में क्या समझती हैं, उसने मैनेज किया होगा, ज़रा कॉम्प्रोमाइज़ किया होगा कि नहीं इट्स ओके, इस दफ़ा मैं 5,000 की बजाय 2,000 का सूट ले लेती हूँ, या 3 सूट बनाने की बजाय 1 सूट ले लेती हूँ, या वो एक मैनेज करके लेकर चलना रूटीन को। कुछ डिफरेंस आपने कुछ ऐसा देखा हो फ्रेंड्स में, फैमिली में, कोलीग्स में, या आसपास कहीं भी? मुझे लगता है ख़वातीन की ना ये एक बहुत बड़ी क्वालिटी होती है कि वो चाहे जितनी भी ख्वाहिशों का इजहार करें, वो बड़े महदूद चीज़ों में भी ना अपने आप को समेट लेती हैं। अच्छा, वो मुझे सॉरी आपकी बात कट करी, यहाँ पे मुझे अपनी अम्मा की ना एक एग्जांपल याद आ गई। वो अक्सर हमें कहती थी, जब भी हम ये ख्वाहिश ज़ाहिर करते थे हमें एक्सपेंसिव चीज़ें चाहिए और मतलब इतने सूट बनाने हैं, तो कहती थी बेटा जो औरत है ना वो उजाड़ने पे आए ना तो बादशाह को भी फ़कीर कर दे, ऐसा ही है। बनाने पे आए ना तो एक सुई से ना पूरा घर बना ले। बिल्कुल। तो अब आप सोच लो कि आपने अपनी रूटीन या अपनी आदत में किस चीज़ को ऐड करना है, कि बादशाह को फ़कीर बनाना है या एक सुई से अपने घर को महल बनाना है। तो ये वाकई बात है। हाँ, सो ये जब औरत ठान लेती है, और मुझे लगता है कि मैंने बहुत ज़्यादा ख़वातीन में भी ये चीज़ देखी, क्योंकि जो जब वो परेशानी, स्पेशली जो हाउस वाइफ्स हैं, मैंने उनमें देखा कि वो, क्योंकि एक बंदा वहाँ पे वो बिल्स का बोझ उठा रहा है ना, तो वो जब देखती है ना कि घर से बंदा वापस आया है काम से और उसके चेहरे पे थकन है, और वो सोच रहा है कि मैं बच्चों की ईद के कपड़े कैसे लूँ, तो वो कहीं से वो जो उसने बचाए हुए होते हैं ना रोज़ के राशन के 100 रुपए और वो करके ना वो निकाल लेती है, और वो कहती है आप बच्चों के कपड़ों की फिक्र ना करें, वो मैं कर लूँ। तो ये एक बड़ा टैलेंट है, और ये मैंने देखा है कि जो सफ़ेद पोश लोग हैं ना वो इसे बड़ी खूबसूरती से पूरा करते हैं। क्या बात है। क्योंकि माशरा मुख्तलिफ तबकात में बटा हुआ है। कुछ लोगों ने तो शायद सोचा भी नहीं होगा। वो मैं देख रही थी कि रमज़ान के दौरान एक बड़ी कैंपेन चलती रही, जी लॉन बहुत महंगी हुई है, और इन्होंने जी वो ब्रांडेड लॉन आई और बहुत महंगी निकाली और सारी सोल्ड आउट भी थी। मतलब मैंने कहा ये एक तरफ आप एक चीज़ पर इतना जब इशू कर रहे हैं तो फिर आप सब खरीद क्यों रहे हैं, और फिर वो ख़त्म भी हो गई, सॉल्व भी हो गई। एग्जैक्टली। तो वो तबका है जो कि सोचता ही नहीं है और वो खर्च कर सकता है, लेकिन मेजॉरिटी बिना सोचे। एग्जैक्टली मेजॉरिटी उस तबके की है जो कि सफ़ेद पोश है, जिसने अपने एंड्स मीट भी करने हैं, बच्चे की दिल भी पूरा रखना है, खुशी भी पूरी करनी है कि भाई मैंने उसे फील ना हो, महसूस ना हो। एक फैमिली है मैं जानती हूँ, उन्हें होता है कि उनके घर में हमेशा ये होता था कि ईद पे ही नए कपड़े लेने हैं ना, तो इस बार मुझे पता चला कि उन्होंने ईद पर उनकी एक्चुअली एक बेटे ने आके मुझसे ज़िद की कि देखें अम्मी ने ईद के जो कपड़े लिए हैं ना, उन्होंने हमारा स्कूल यूनिफॉर्म ले लिया नए कपड़ों की जगह। तो वो ईद पे हमें यूनिफॉर्म पहनने का कह रही हैं कि ये तुम्हारे नए कपड़े तो हैं ना, लेकिन साथ में वो स्कूल की क्योंकि रूटीन भी पूरी करनी है, तो आई सेड कि अच्छा आई विल गेट यू न्यू क्लोथ्स। तो ये चीज़ें भी हैं जो कि लोग अपनी चीज़ों को किसी ना किसी तरह से पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर साथ ही मैं ऐसे भी बहुत से लोगों को जानती हूँ, मैंने ऐसी भी ख़वातीन देखी हैं जिन्होंने डिलिबरेटली ये कहा कि नहीं ये चीज़ें
ہم ابھی کر سکتے ہیں افورڈ, ہم لے سکتے ہیں, بٹ ہم یہ سب کلیکٹ کریں گے اور ہم غزہ بھیجیں گے. کیا بات, کیونکہ یہ عید جو کہ کیونکہ یہ پورا رمضان بھی ایک سوگواری میں گزرا, مطلب 5 مہینوں سے زیادہ ہو گئے ہیں, لوگ بھوک سے مر رہے ہیں, لوگ مطلب جینوسائڈ از ہیپننگ. سو آئی نو پیپل کہ جنہوں نے ڈیلیبریٹلی وہ نئی چیزیں نہ لی اور یہ کیا کہ یہ خوشی اس میں زیادہ ہے کہ یہ ہم کسی اور کے ساتھ بانٹ سکیں, اور ہم خاص کر اپنے ان مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ بانٹ سکیں کہ ہمارے کپڑے سے لینے ان کا کھانا ضروری ہے. یقیناً. پیغام کیا دیں گے ناظرین کو؟ میرے خیال سے عید جہاں خوشیاں ہوتی ہیں وہ خوشی ہمیشہ نامکمل ہوتی ہے اگر آپ کے آس پاس کے لوگوں خوش نہ ہوں, تو اپنی خوشی میں باقی سب کو شریک کریں. ضروری نہیں ہے کہ خوشی جو ہے وہ بہت گرینڈ ہو, خوشی بڑی تب ہوتی ہے جب اس میں سب شریک ہوتے ہیں. کیا بات ہے, بڑی خوبصورت بات کہی وہاں سب. پیغام آپ کا بھی. عید کی بات ہم کرتے ہیں اور میں پچھلے 3 دن سے یہی بات کرتی آ رہی ہوں کہ آپ کا ہر دن عید کا دن بن سکتا ہے اگر آپ بنانا چاہیں تو. پیغام کے طور پہ آپ کیا کہیں گے اس بات؟ جی بالکل, اگر آپ نے ہر دن عید کا بنانا ہے اور اللہ تعالیٰ کی خوش نصیبی حاصل کرتے ہوئے بنانا ہے تو میں پورے پاکستان سے اپیل کروں گا کہ ہر گھرانہ چاہے وہ 100 روپے دے, 200 دے, 500 دے, 1000 دے, 5000 دے, ایسے لوگ ہیں جو افورڈ کر سکتے ہیں, لاکھ بھی دے سکتے ہیں. خدارہ جو غزہ رفع کا فنڈ ہے اس میں دیں. جو روتی سسکتی مرتی بھوکی پیاسی انسانیت ہے وہ سارے ہماری مائیں بہنیں ہیں, ہمارے بچے ہیں, ہمارے بزرگ ہیں, ہمارے بوڑھے ہیں, جن کا کوئی پوچھ نہیں رہا. ایک ایسا سنگ دلانہ ماحول بنا ہوا ہے, ایک ایسی قیامت میں صغرا تو نہیں کہہ سکتا, کبریٰ ہی کہوں گا, ایک ایسی قیامت کبریٰ کا منظر ہے کہ جس میں مسلمان سنگ دل ہو گئے ہیں, صہیونی شدید بربریت کے ستم توڑ رہے ہیں, اور وہ لوگ جو شدید کرب میں ہیں. ہم اگر کچھ نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ جس طرح میں نے عرض کی تھوڑے بہت پیسے ہم اس فنڈ میں دیں, اور کوشش کریں کہ ہم ان کو خوشیاں نہیں پہنچا سکتے, ایٹ لیسٹ ان کو بنیادی جو ضروریات کی اشیاء ہیں وہ پہنچا کے اللہ تعالیٰ کے پاس کسی لیول, چاہے وہ نیچے کا ہی بہت لیول ہو, کسی حد تک تو سرخرو ہوں. بالکل, جتنا ہم کر سکتے تھے, جتنا ہمارے بس میں تھا اتنا تو. اس عید خوشیوں میں ہم انہیں شریک کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے, اور اپنی بھی جنت پکی کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ جو کچھ ہو ہم سے ہو سکے. ہم بچوں کو عید دیتے ہیں تو ہم سمجھیں کہ ہم ایٹ لیسٹ 2-3 غزہ کے بچوں کو, رفع کے بچوں کو بھی عید دیں گے, اور وہ ہم کو ان کو بھیجیں گے, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ اللہ اپنی بارگاہ میں اس کے قبول کریں. آمین آمین. بہت شکریہ آپ دونوں معزز مہمانوں کا وقت دیا آپ نے. یقیناً ناظرین, ہم عید کی بات کرتے ہیں, خوشیوں کی بات کرتے ہیں, تو وہی بات کہ سب کو اپنی خوشیوں میں شریک کرے, جس طرح جس لحاظ سے بھی ممکن ہو سکتا ہے وہ کرنے کی کوشش کریں, نہ کہ ہر چیز کو اپنے تک آپ محدود کر دیں. دیکھیے یہ وہی بات کہ آپ ہر دن کو عید کی طرح بنا سکتے ہیں, ایک احساس ہمارے اندر ہونا چاہیے. ادروائز آپ کے جو جس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ عید الفطر رمضان کے بعد ہمیں جو تحفہ ملا ہے, آپ اس کی بھی خوشی محسوس نہیں کر سکیں گے اگر آپ میں احساس نہیں ہے, آپ میں خوشیاں بانٹنے کا رجحان نہیں ہے, تو آپ اس عید کو بھی آپ نے یقیناً پھر انجوائے نہیں کیا ہوگا. سو کے گزار دی ہوگی یا 10 ٹینشنوں میں گزار دی ہوگی کہ اچھا اب عید ختم ہو رہی ہے, رمضان ختم ہو گیا, مجھے پھر سے آفس میں اپنے وہی کام وہی سلسلہ جو ہے وہ شروع کرنا ہے. تو یہ تبھی اسی لیے ہوا ہوگا کیونکہ آپ نے دوسروں کو اپنی خوشیوں میں شامل نہیں کیا ہوگا, آپ نے آس پڑوس نظر نہیں ڈالی ہوگی کہ یہ آیا عید کا دن ہے تو کیا سب کے گھروں میں میٹھا پکا ہے, کچھ اچھا بنا ہے, نئے کپڑے پہنے ہیں یا نہیں. تو یہ وقت ہے, لمحہ فکرہ بھی ہے, سوچیں, اپنے گریبان میں ضرور جھانک کے دیکھیں کہ آیا میں اپنے بچوں کے لیے اتنا کچھ سوچ رہا ہوں, دوسرے بھی بچے تو سب کے برابر ہوتے ہیں, اور خوشیوں کی بات کریں وہ سب کے لیے ایکول ہی ہوتی ہے, وہ کوئی بڑا چھوٹا نہیں دیکھتی. اور یہ احساس ہم لوگوں نے ایک دوسرے میں خود جو ہے وہ پیدا کرنا ہے. یہ احساس پیدا ہوگا تو میں ہمیشہ بات کرتی ہوں کہ جن پرابلم جن مسائل کا ہم ذکر کرتے ہیں وہ خود بخود ختم ہو جائے گا. آیا قرآن کو پڑھیں, سمجھیں, اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں, اس کے مطابق تمام تہواروں کو لے کے چلیں, تو دیکھیے گا زندگی بہت خوبصورت ہے, یہ اور بھی خوبصورت ہوتی چلی جائے گی. اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ